أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك کہ شریعت محمدیہ میں دو گناہ ایسے ہیں کہ جب تک کوئی شخص ان دو گناہوں کو ترک نہ کر دے، چھوڑ نہ دے، تب تک نہ تو اس کا کوئی عمل مقبول ہوتا ہے نہ تو اس کی توبہ قبول ہوتی ہے۔ اور قرآن اور حدیث میں ان دونوں کا انجام ایک ہی بتایا گیا ہے۔ پہلا گناہ ہے شرک اور دوسرا گناہ ہے بدعت۔ شرک کا عین ضد توحید ہے اور بدعت کا عین ضد سنت۔ قرآن حکیم میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا۔ بے شک اللہ شرک کرنے والے کو نہیں بخشے گا اس کے علاوہ ہر گناہ کے مرتکب کو اگر چاہے گا تو بخش دے گا۔ اگلا ٹکڑا بہت غور کے قابل ہے، فرمایا گیا وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ دور گمراہی میں چلا گیا۔ اس آیت کریمہ میں دو باتیں قابل غور ہیں، خاص طور سے آخری ٹکڑے میں، کہ شرک کرنے والا ایک تو اس کے ہاتھ میں ضلالت آتی ہے اور دوسرے ضلال بعید آتا ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا کہ یہ ضلال کیا ہوتا ہے اور ضلال بعید کیا ہوتا ہے؟ ہم لوگ ضلال کا ترجمہ کیا کرتے ہیں یا ضلالت کا؟ گمراہی، اور ضال کہتے ہیں گمراہ کو۔ اب لفظ گمراہ کے اوپر غور کیجئے، گمراہ کسے کہتے ہیں؟ جو راہ کو گم کر دے۔ ایک مثال سے واضح کروں، ضلال کو اور ضلال بعید کو۔ مثلا ایک آدمی کو منماڑ سے پربھنی آنا ہے، تو ظاہر ہے کہ اس کی منزل مقصود پربھنی ہے، تو اسے اپنی منزل مقصود پربھنی پر پہنچنے کے لیے اس گاڑی پر بیٹھنا ہے جو گاڑی منماڑ سے پربھنی کے لیے آتی ہے، لیکن وہ شخص اس گاڑی پر نہیں بیٹھتا جو منماڑ سے پربھنی کی طرف آتی ہے، بلکہ اس گاڑی پر بیٹھ لیتا ہے جو منماڑ سے بومبے کی طرف جا رہی ہے۔ ایسے آدمی کے ہاتھ میں ضلال آیا، گمراہی
راستہ اس نے گم کر دیا، منزل مقصود کی طرف جانے والا راستہ اس نے کھو دیا، یہ تو ہوا ضلال۔ اور ضلال بعید کیا ہے؟ غور کیجئے کہ جیسے جیسے اس کی گاڑی بمبئی کی طرف بڑھتی جائے گی، پربھنی جو اس شخص کی منزل مقصود ہے، منزل مقصود سے اس کا فاصلہ اتنا زیادہ بڑھتا چلا جائے گا اور وہ منزل مقصود سے اتنا ہی دور ہوتا چلا جائے گا۔ یہ ہے ضلال بعید۔ مفہوم سمجھ میں آیا؟ ایک تو اس نے راستہ گم کر دیا جو منزل مقصود کی طرف جاتا تھا، تو ضلال ہاتھ آیا، اور چونکہ وہ دوسرے راستے پر چل پڑا ہے، جس راستے پر وہ جتنے لمحات آگے بڑھتا جا رہا ہے منزل مقصود سے اس کی دوری بڑھتی جا رہی ہے، اس کا بودھ بڑھتا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے مشرک کا حال ہے، جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، جنت جو منزل مقصود ہے، جنت والے راستے کو چھوڑ کر کے وہ جہنم کے راستے پر پڑ جاتا ہے، اور جتنا وہ شرک میں آگے بڑھتا جاتا ہے جہنم کے راستے پر آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، اور اس کی اصل منزل مقصود جو جنت ہے اس سے اس کی دوری، اس کا بودھ اتنا ہی بڑھتا جاتا ہے۔ یہ ہے اس آیت کریمہ کا مفہوم، جو آیت کریمہ ابھی میں نے تلاوت کی، ایک دفعہ پھر سے پڑھ لیں۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا۔ بے شک اللہ شرک کے مرتکب کو نہیں بخشے گا، اس کے علاوہ ہر گناہ کے مرتکب کو اگر چاہے تو بخش دے، اور جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اس کے ہاتھ میں ضلال آئے گا اور ضلال بعید، گمراہ ہو گیا ہو۔ اور یہ گمراہی اس کو جہنم میں پہنچا کر دم لے گی۔ یہی بات بدعت کے تعلق سے بھی کہی گئی ہے کہ بدعتی بھی جنت کا راستہ چھوڑ کر دوسرے راستے پر لگ جاتا ہے، جنت کے راستے کو چھوڑ کر کے جہنم کے راستے پر لگ جاتا ہے، گویا بدعت بھی اس کو جہنم میں پہنچا کر دم لے گی۔ دلیل اس طرح ہے، وعن الارباض ابن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ یقول قام فینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم فوعظنا موعظۃ بلیغۃ وجلت منہا القلوب وزرفت منہا العیون فقیل یا رسول اللہ وعظت موعظۃ مودع فعہد الینا بعہد فقال علیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعۃ وان عبدا حبشیا وسترون من بعدی اختلافا شدیدا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین عضوا علیہا بالنواجس وایاکم والامور المحدثات فإن كل بدعة ضلالة رواه ابن ماجہ فی باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو اسی طرح پہلے چیپٹر ابن ماجہ میں، پہلے چیپٹر باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر لائے۔ راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ارباز ابن ساریہ ہیں۔ حضرت ارباز ابن ساریہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ ہمارے درمیان کھڑے ہوئے اور آپ نے بڑی بہترین تقریر فرمائی، بڑا اچھا واز فرمایا، واز ایسا تھا، تقریر ایسی تھی کہ اس کو سن کر کے لوگوں کے دل دھڑکنے لگے اور لوگوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ جب آپ کی تقریر ختم ہوئی تو آپ سے کہا گیا کہ اللہ کے رسول آپ نے تو ایسی تقریر فرمائی ہے جیسے دنیا سے کوئی رخصت ہونے والا تقریر کرتا ہے، واز کرتا ہے، تو اللہ کے رسول کوئی نصیحت فرمائیے۔ نصیحت دیکھیے کتنی پیاری پیاری نصیحتیں۔
پہلی نصیحت آپ نے فرمایا علیکم بتقوی اللہ، تمہارے اوپر اللہ کا تقوی لازم ہے. تقوی شریعت کی روح ہے. اگر شریعت سے تقوی کو نکال دیا جائے تو شریعت میں کچھ باقی نہیں رہتا. تقوی کو میں ایک مثال سے سمجھاؤں کہ تقوی کسے کہتے ہیں. بڑی پیاری مثال دیتا ہوں، اس سے معلوم ہو جائے گا کہ تقوی کسے کہتے ہیں. ایک خوبصورت کار ہے، اس کی باڈی بہت اچھی ہے، اس کی سیٹیں بہت اچھی ہیں، اس کا انجن بھی بہت اچھا ہے، بیٹری بھی بہت اچھی ہے، اسٹیئرنگ ویل بھی بہت اچھا ہے. غرض ہے کہ اس گاڑی کی ہر چیز انتہائی عمدہ ہے، مگر اس گاڑی کے اندر بریک نہیں ہے. بتائیے وہ گاڑی کس کام کی؟ بیٹری بڑی شاندار، انجن بہت ہی شاندار، سیٹیں بہت ہی شاندار، کلر بہت ہی شاندار، گاڑی انتہائی مضبوط، مگر اس گاڑی میں بریک نہیں ہے. بتائیے اس بریک کے نہ ہونے کی وجہ سے گاڑی خود معرض خطر میں ہے، اور اس میں جو بیٹھے گا وہ بھی معرض خطر میں ہے. گاڑی خود تباہ ہوگی اور بیٹھنے والے کو بھی تباہ کر دے گی. یہی حال شریعت میں تقوی کا ہے. تو تقوی کو آپ بریک کی مثال سے سمجھ لیجئے کہ شریعت میں تقوی کی مثال، تقوی کی حیثیت وہی ہے جو گاڑی میں بریک کی ہوتی ہے. گاڑی میں بریک نہ رہے تو پوری گاڑی خراب ہو جاتی ہے. ایسے ہی شریعت سے تقوی کو نکال لیا جائے تو شریعت میں کچھ نہیں رہتا. اسی وجہ سے اللہ کے رسول نے سب سے پہلی نصیحت جو کی ہے وہ تقوی کی ہے. علیکم بتقوی اللہ، تمہارے اوپر اللہ کا تقوی لازم ہے. تم جلوت میں رہو تو اللہ سے ڈرتے رہو، خلوت میں رہو تو اللہ سے ڈرتے رہو، لین دین کرتے رہو تو اللہ سے ڈرتے رہو، گھر میں رہو تو اللہ سے ڈرتے رہو، باہر رہو تو اللہ تبارک و تعالی سے ڈرتے رہو. یہ پہلی نصیحت آپ نے فرمائی. دوسری نصیحت آپ نے کیا فرمائی؟ وَالسَّمْعِ وَالطَّاعَةِ وَإِنْ عَبْدًا حَبَشِيًا. اگر تمہارا امیر ہے تو اس کی بات سننا اور اطاعت کرنا، اگرچہ وہ ایک حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو. دو باتیں آپ نے فرمائی، اور آپ نے تیسری بات یہ ارشاد فرمائی، وَسَتَرَوْنَ مِن بَعْدِ اِخْتِلَافًا شَدِيدًا، میرے بعد تم بڑا سخت اختلاف دیکھو گے، تو اس وقت میری سنت کو اور میرے خلفائے راشدین جو ہدایت یافتہ ہیں ان کی سنت کو مضبوطی سے پکڑ لینا. چوتھی نصیحت، وَإِيَّاكُمْ وَالْأُمُورَ الْمُحْدَثَاتِ فَإِنَّ كُلَّ بِدَاتٍ ضَلَالَةٍ، نئی نئی دین میں نکالی ہوئی چیزوں سے بچتے رہنا، اس لیے کہ ہر بدعت گمراہی ہے. جو آدمی بدعت کی راہ پر چلتا ہے اس کے ہاتھ میں گمراہی آتی ہے، وہ راستہ گم کر دیتا ہے، جنت کا راستہ چھوڑ کر کے وہ جہنم کے راستے پر لگ جاتا ہے. ثابت یہ ہوا کہ شرک کا جو انجام ہے بےعینی وہی بدعت کا انجام ہے. تو بدعت شرک سے کم خطرناک نہیں ہے، اس کو دھیان میں رکھ لیا جائے. دو نصیحتیں بڑی پیاری ہیں، اس کی وضاحت کر دوں. آپ نے یہ پیشین گوئی فرمائی، پریڈکشن آپ کا ہے کہ میرے بعد دو پلیٹ فارموں پر اختلاف ہوگا، سیاسی پلیٹ فارم پر اختلاف ہوگا اور مذہبی پلیٹ فارم پر اختلاف ہوگا.
تو سیاسی پلیٹ فارم پر اگر اختلاف ہو تو اس کو دور کرنے کی ایک شکل ہے، ایک نسخہ ہے، ایک قائد بنانا اور تمام لوگ اسی قائد کے جھنڈے کے نیچے جمع ہو جانا، سیاسی اختلاف ختم ہو جائے گا۔ آج مسلمانوں کے اندر سیاسی بکھراؤ انتہائی قابل افسوس ہے اور انتہائی حیرتناک ہے۔ کچھ مسلمان ایک قائد کو لے کر کے گھوم رہے ہیں، کچھ مسلمان ایک لیڈر کے پیچھے چل رہے ہیں، مختلف مسلمانوں کے گروہ ہیں اور ان کے مختلف قائدین ہیں، سیاسی پلیٹ فارم پر بھی یہ متفق نہیں ہے، مذہبی پلیٹ فارم پر بھی اختلاف ہوگا، یہ امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی۔ دلیل اس طرح ہے، وعن عبداللہ ابن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیاتین علی امتی ما اتا علی بنی اسرائیل حذونا لبنال حتی ان کان منہم من اتا امہ علانیتا لکانا فی امتی من یصنع ذلک وان بنی اسرائیل تفرقت علی سنتین و سبعین ملتا و تفترق امتی علی ثلاث و سبعین ملتا کلہم فی النار الا ملت واحدہ قالوا من ہی یا رسول اللہ قال ما انا علیہ و اصحابی رواہ الترمذی فی کتاب الایمان فی باب افتراق ہذی الامہ۔ حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الایمان کے اندر لائے ہیں، باب افتراق ہذی الامہ میں راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے اوپر وہی کچھ آنے والا ہے جو بنی اسرائیل کے اوپر آ چکا ہے، اس طرح آئے گا جیسے جوتے کا ایک پر تلا، ایک تلا دوسرے تلے کے برابر ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ اگر کسی بدبخت نے بنی اسرائیل میں اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کیا ہوگا تو میری امت میں بھی ایسا آدمی ہوگا جو ایسا کرے گا۔ اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل 72 فرقوں میں بٹ گئے، تفرقت وتفترق امتی، اور آگے چل کر کے میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، سارے کے سارے فرقے جہنمی ہوں گے سوائے ایک فرقے کے کہ وہ جنتی ہوگا۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول و فرقہ کون سا ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام نہیں بتایا، منہج اس کا بتا دیا ہے کہ جس کا یہ منہج ہو سمجھ لینا کہ وہی فرقہ ناجی ہوگا۔ ما انا علی واصحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہوں گے، یہ حدیث بتا رہی ہے کہ یہ گروہ صحابہ کرام کے زمانے میں بھی تھا، یہ گروہ تابعین کے زمانے میں بھی تھا، یہ گروہ تبا تابعین کے بھی زمانے میں تھا، دنیا کبھی اس گروہ سے خالی نہیں ہوئی۔ لوگ کہتے ہیں کہ اہل حدیث انگریزوں کی پیداوار ہیں، اہل حدیث جمعہ 8 دن کے ہیں، یہ حدیث بتا رہی ہے کہ ایک گروہ ایسا نبی کے زمانے سے رہے گا، قیامت تک رہے گا۔ اس کے اندر تو اجمالاً بیان ہے، تفصیل ایک حدیث میں آئی ہے جو حضرت صوبان سے ہے، اور اس حدیث کو بھی حضرت امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ ابن ماجہ کے فرسٹ والیوم میں پہلی جلد کے اندر باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چیپٹر ہی میں لائے ہیں۔ روایت اس طرح ہے، وعن صوبان رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا یزال طائفۃ من امتی علی الحق منصورین لا یزرهم من خالفهم حتی یاتی امر اللہ عز و جل، رواہ ابن ماجہ فی باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس حدیث پاک کو امام ابن ماجہ باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر لائیں، اور راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت صوبان فرما رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ رہے گا۔ یہ لا یزالو کا مفاد ہے، لا یزالو جب بولا جاتا ہے عربی میں تو اس سے استمرار بلا انقطاع مراد ہوتا ہے، کوئی چیز مسلسل جاری ہو بیچ میں کٹ اپ نہ ہو، اللہ اکبر، استمرار بلا انقطاع کے لیے ما زال استعمال ہوتا ہے، لا یزال استعمال ہوتا ہے۔ جیسے کہا جائے ما زال زید غنی، زید ہمیشہ مالدار رہا، اس کا مطلب یہ جب سے اسے مال ملا مرتے دم تک وہ برابر مالدار رہا، استمرار بلا انقطاع ہے، کبھی غنا اس سے ہٹی نہیں، برابر وہ غنی رہا۔ تو لا یزال طائفۃ من امتی، میری امت کا وہ گروہ ہمیشہ رہے گا۔ نبی نے فرمایا میرے زمانے میں بھی رہے گا، میرے صحابہ کرام کے زمانے میں بھی رہے گا، تابعین کے زمانے میں رہے گا، تبا تابعین کے زمانے میں رہے گا، دنیا کے ہر گوشے میں موجود ہوگا یہ فرقہ، قلیل تعداد میں موجود ہوگا، یہ کہیں تھوڑی زیادہ تعداد ہوگی، کہیں بہت کم، کہیں اور بہت کم، دنیا کبھی اس فرقے سے خالی نہیں ہوگی،
جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ فرقہ کل کی پیداوار ہے، ذرا لا یزالوں کا مفاد مجھے سمجھائے. نبی تو کہہ رہے ہیں کہ اس طائفہ سے، اس گروہ سے دنیا خالی نہیں ہوگی. باقی معاملہ احناف کا ہے، شوافے کا ہے، موالک کا ہے، حنابلہ کا ہے. یہ تو فرق جو بنے ہیں یہ پانچویں صدی کی پیداوار ہیں اور اس کے بعد کی پیداوار ہیں، اور یہ حدیث بتا رہی کہ ایک فرقہ اس سے پہلے ہونا چاہیے اور دنیا کبھی اس سے خالی نہیں ہوگی. پہلی پہچان اور پہلی شناخت تو یہ ہے کہ یہ فرقہ ہمیشہ رہے گا، رسول کے زمانے سے رہے گا. ظاہر ہے کہ وہ فرقہ کون ہو سکتا ہے. پہلی نشانی، پہلی شناخت یہ لا یزال طائفۃ من امتی. دوسری پہچان علی الحق، حق کے اوپر رہے گا. جانو حق کسے بولے؟ حق کہتے ہیں کہ مانو یا نہ مانو بات وہی ہے، یہ حق کی تعریف ہے. حق کسے بولتے؟ مانو یا نہ مانو بات یہی ہے، اسی کو حق کہتے ہیں. چاہے کوئی تسلیم کرے یا نہ کرے بات وہی ہے، اس کو حق کہتے ہیں. اور اللہ تعالی نے انسان کی فطرت اس طرح بنائی ہے کہ حق کی طرف اس کی فطرت مائل ہو جاتی ہے. آج دیکھو کتنے لوگ ہیں جو اہل حدیث مسلک کو حق سمجھ کر کے اس کو قبول کر رہے ہیں. اگر ایسا نہ ہوتا، اگر یہ حق کے اوپر نہ ہوتے تو فطرت اصلیہ کا میلان اس کی طرف نہ ہوتا. فطرت کا میلان اس کی طرف ہونا اور لوگوں کا مسلک اہل حدیث کو قبول کرنا حق ہونے کی دلیل ہے اس مسلک کے. یہ دوسری پہچان ہے علی الحق. تیسری پہچان ہے منصورین، اللہ کی طرف سے ان کی مدد کی جاتی ہے. مدد کیسے کی جائے گی؟ ایک گلی میں ایک اہل حدیث رہتا ہے تو اکیلا نہیں رہتا، دو چار کو بنا لیتا ہے، اکیلا نہیں رہتا ہو. اللہ کی طرف سے اس کی مدد ہوتی ہے. تین پہچان. چوتھی پہچان لا یضرهم من خالفهم، مخالفت کرنے والے اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، نہ ہاتھ سے کچھ کر پاتے ہیں نہ دلائل سے کچھ کر پاتے ہیں. یہاں تک کہ اللہ کا امر آ جائے یعنی قیامت تک مخالفین ان کو کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکتے. آج تک اہل حدیث پھل رہے ہیں، پھول رہے ہیں، پنپ رہے ہیں، مخالفین کی مخالفت ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا رہی ہے. اب بتائیے یہ چاروں صفتیں کس فرقے کے اندر ہیں؟ جس فرقے کے اندر اور جس طائفہ کے اندر یہ چاروں صفتیں ہوں، سمجھ لو کہ مانا علی اصحابی کا مصداق وہی فرقہ ہے. اور میری سمجھ میں تو مسلک اہل حدیث کے علاوہ کوئی اور مسلک مانا علی اصحابی کا مصداق نظر نہیں آتا. کسی اور کو اگر کوئی اور فرقہ نظر آتا ہو تو ذرا میری معلومات میں اضافہ کرنے کے لیے مجھ سے بتا دے. تو بات یہ چل رہی تھی کہ شریعت میں دو گناہ بڑے ہی خطرناک ہیں، ایک گناہ ہے شرک اور دوسرے بدعت. شرک کی ضد ہے توحید اور بدعت کی ضد ہے سنت. اور ہم نے جو کلمہ پڑھا ہے اس کلمے کے دو اجزاء ہیں. پہلا جز شرک کی تردید پر ہے اور توحید کے اس بات پر ہے، یعنی لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، اسی کو توحید کہتے ہیں، جو شرک کا رد کرتا ہے اور توحید کا اس بات کرتا ہے. اور محمد الرسول اللہ، بات مانی جائے تو صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. جو شرک میں مبتلا ہو اس کے ہاتھ سے توحید نکل جاتی ہے، بالفاظ دیگر لا الہ الا اللہ اس کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے. اور جو محمد الرسول اللہ کی اطاعت چھوڑ کر کے اماموں کی اطاعت میں لگ جائے، مرشدوں کی اطاعت میں لگ جائے، پیروں کی اطاعت میں لگ جائے، دنیا کے کسی اور دانشور، کسی اور عاقل کے پیچھے لگ جائے، اس کے ہاتھ سے محمد الرسول اللہ نکل جاتا ہے، ایک توحید کھو دیتا ہے، ایک سنت کھو دیتا ہے، ایک کتاب کھو دیتا ہے، اور ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور احادیث کھو دیتا ہے. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے کے اندر، اپنی ہر تقریر کے اندر شرک کی اور بدعت کی شناعت اور قباحت بیان کرتے رہتے تھے. اور آپ ان دونوں سے بیزار رہنے اور ان دونوں سے دور رہنے کی ہمیشہ ترغیب دیا کرتے تھے، تلقین کیا کرتے تھے، روکا کرتے تھے.
اس سے پہلے والے جلسے میں میں نے زیادہ توجہ مرکوز کی تھی بدعت کے اوپر، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو نقطہ مستفاد ہو رہا ہے سنت کا، اس کا جو اپوزٹ ہے بدعت، اس کے اوپر میں نے اپنی توجہ مرکوز کی تھی اور اس پر سیر حاصل بحث کی تھی. آج پہلے خطرناک گناہ کی طرف میں اپنی پوری توجہ مبذول کر رہا ہوں، اور وہ شرک ہے جس کی ضد توحید ہے. پورے قرآن حکیم میں الفاظ اسلوب بدل بدل کر کے اللہ تبارک و تعالی نے شرک کی شناعت اور قباحت کو واضح فرمایا. یہاں تک کہ نبی سے کہہ دیا گیا لئن اشرکت لیحبطن عملک، حالانکہ نبی سے شرک یہ محال ہے. اللہ فرما رہا ہے اگر بفرض محال نبی بھی شرک کا ارتکاب کرے تو اس کے سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے، اس کو بھی جہنم میں ڈال دوں گا میں. اللہ اکبر. معلوم ہوا کہ شرک کتنا بڑا گناہ ہے، کتنی خطرناک چیز ہے. اچھا یہی میں ایک نقطہ اور بتا دوں، شرک کہاں سے پیدا ہوتا ہے، اس کا منبع مصدر کیا ہے، کدھر سے نکلتا ہے، یہ کیا جواب دیں گے؟ قرآن حکیم بولتا ہے شرک جہالت کی پیٹ سے نکلتا ہے. دلیل، ایک دفعہ کچھ لوگ آئے مشرکین میں سے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آؤ ہم تم مل کر کے اس جھگڑے کو ختم کر لیں، ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی چپکلش نہ رہے، کوئی منازع نہ رہے، کوئی لڑائی جھگڑا نہ رہے، کمپرومائز کی ایک شکل ہم لوگ آپ کے پاس لے کر کے آئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ایسا ہے، کچھ دن ہم آپ کے ایک معبود کی پوجا کرتے ہیں، تب تک آپ ہمارے بہت سارے معبودوں کی پوجا کیجئے. آیت نازل ہوئی اور آپ سے کہا گیا کہ ایسا نہیں ہے. آپ قل افغیر اللہ تامرونی اعبد ایھا الجاہلون، دیکھ رہے ہیں آپ، قل افغیر اللہ تامرونی اعبد ایھا الجاہلون، آپ فرما دیجئے کیا تم اللہ کے علاوہ کی عبادت کرنے کا مجھے حکم دے رہے ہو، مشورہ دے رہے ہو، اے جاہلو. اس کا مطلب یہ ہوا شرک کرنے والا جاہل ہوتا ہے، شرک کی ترغیب دینے والا جاہل ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ جتنے بھی مجاور ہیں، یہ جتنے بھی بابا اور مرشد لوگ ہیں جو شرک کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، سارے کے سارے شرک میں مبتلا ہیں، سارے کے سارے مشرک ہیں، اور اس کی بنیاد ان کی جہالت ہے. قرآن حکیم کہتا ہے اے میرے رسول، آپ اعلان فرما دیجئے، کوئی کمپرومائز نہیں ہوگی، اور تم اللہ کے علاوہ کی عبادت کرنے کا مجھے مشورہ دیتے ہو، اے جاہلو. اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، اس لیے کہ بے علمی اور جہالت یہ بنیادی وجہ ہے شرک میں مبتلا ہونے کی. جتنے لوگ شرک میں مبتلا ہیں غور کیجئے کہ ان کے پاس دین کا صحیح علم نہیں ہے. آپ نے کبھی غور کیا کہ اہدنا الصراط المستقیم کی جو تفسیر آئی ہے تین جملوں میں، ان تین جملوں میں آپ کون سی دعا مانگتے ہیں؟ آپ یہ دعا مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر استقامت کی توفیق دے. آگے صراط مستقیم کی تفسیر بیان کی گئی تین جملوں میں، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تین گروہ یہاں بیان کیے گئے،
ایک گروہ وہ ہے منعم علیہم جن پر اللہ کا انعام ہوا بالاتفاق صحابہ کرام، دوسرا گروہ مغضوب علیہم بالاتفاق یہود، ضالین بالاتفاق نصارہ۔ غور کیجئے کہ یہودیوں کے پاس علم تھا عمل نہیں تھا، ضالین کے پاس عمل تھا مگر علم نہیں تھا۔ اب بیچ بیچ کا راستہ کیا ہے صراط مستقیم کا؟ کہ علم کے ساتھ ساتھ عمل ہو، وہ صحابہ کرام کا طریقہ، منعم علیہم کا طریقہ۔ تو آپ دعا مانگتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں وہ علم نہ دینا جو علم ہمیں بے عمل بنا دے، ایسا علم نہ دینا کہ جس کی وجہ سے ہم بے عمل رہیں، اور ہمیں عمل دینا تو علم کی روشنی میں عمل دینا، صرف عمل ہی عمل مت دینا، ساتھ علم بھی دینا۔ تو اس میں تین دعائیں مانگتا ہے آدمی کہ اے اللہ صرف علم مت دینا، اے اللہ صرف عمل مت دینا، اے اللہ مجھے ہمیں علم کے ساتھ ساتھ عمل کی بھی توفیق دینا۔ یہ تین دعائیں مانگتا ہے جب آدمی کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ یہ پتہ چل گیا کہ شرک یہ جہالت کی پیٹ سے پیدا ہوتا ہے۔ یہ جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی ہے، اس آیت کو آیت الکرسی کہا جاتا ہے۔ یہ پورے قرآن میں سب سے عظیم آیت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس آیت کریمہ میں شرک کا رد بلیغ ہے اور توحید کا زبردست اس بات ہے، توحید کا زبردست اس بات ہے اور شرک کا رد بلیغ ہے۔ قرآن حکیم کے اندر اتنی عظیم آیت اور کوئی نہیں ہے، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ایک روایت ہے، وہ کہہ رہی ہے۔ روایت اس طرح ہے: وعن عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ابا المنذر ای آیات من کتاب اللہ معک اعظم قال قلت اللہ ورسوله اعلم قال اتدری ایو آیت من کتاب اللہ ما کا اعظم قال قلت اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم قال فضرب فی صدری وقال لیہنک العلم ابا المنذر رواہ مسلم فی کتاب فضائل القرآن۔ حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو کتاب و فضائل القرآن میں لائے ہیں، راوی کی جیسا معلوم ہوا کہ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عبی بن کعب فرما رہے کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبی بن کعب کو کہا کہ اے ابو المنذر، یہ عبی بن کعب کی کنیت ہے، آپ نے فرمایا اے ابو منذر یہ بتاؤ کہ قرآن کی کون کون سی آیتیں تمہارے نزدیک زیادہ عظیم ہیں، وہ آیتیں بتاؤ۔ حضرت عبی بن کعب نے کہا کہ میں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ آپ نے پھر دوسرا سوال فرمایا اتدری اے ابو المنذر کیا تم جانتے ہو ایو آیتم من کتاب اللہ ما کا اعظم، اللہ کی کتاب میں کون سی آیت تمہارے نزدیک زیادہ عظیم ہے، زیادہ افضل ہے؟ قال تو حضرت عبی بن کعب فرماتے ہیں قلت میں نے کہا اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم، یعنی آیت الکرسی یہ قرآن حکیم کی سب سے عظیم آیت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ جواب سنا تو ان کے سینے پر ہاتھ مارا اور مبارک باد دی کہ اے ابو المنذر تیرا یہ علم تجھے مبارک ہو۔ پہلی بات تو اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوئی کہ قرآن کی جو سورتیں ہیں ان سورتوں میں بعض سورتیں بعض سورتوں سے افضل ہیں،
اور قرآن حکیم میں جتنی آیات ہیں بعض آیتیں بعض آیتوں سے اعظم ہیں بعض آیتوں سے افضل ہیں، اور پورے قرآن میں جتنی بھی آیتیں ہیں ان تمام آیات میں سب سے اعظم سب سے افضل آیت یہی آیت الکرسی ہے۔ پہلا مسئلہ معلوم ہوا۔ دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا، جب کسی کو شاباشی دی جائے، شاباشی کسی کو دی جائے تو پیٹ پر تھپکی نہیں دی جاتی، یہ انگریزوں کا طریقہ ہے، سینے پر تھپکی دینا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تحسین کرتے ہوئے ان کو مبارکباد دیتے ہوئے سینے پر ہاتھ مارا، ثابت یہ ہوا کہ آیت الکرسی قرآن حکیم کی تمام آیتوں میں سب سے عظیم اور افضل آیت ہے۔ اس کی عظمت تو واضح ہو گئی، فضیلت واضح ہو گئی، فائدے کے بارے میں ایک حدیث کے اندر وضاحت ہے۔ فائدہ کیا ہے اس کا؟ حدیث پاک اس طرح ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال وکلنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحفظ زکات رمضان فاتانی آت فجعل یحسو من الطعام فقلت فاخذت فقلت لا ارفعنك الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث فقال اذا اويت الى فراشك فقرا ايه الكرسي لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدقك وهو كذوب ذاك الشيطان رواه البخاري في كتاب بدائل الخلق۔ امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب و بدائل الخلق کے اندر لائے، راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے رمضان کی جو زکات تھی اس کی نگرانی پر مجھے مقرر کر دیا کہ رمضان کے اندر جو غلوں کی زکات آئی ہوئی ہے ذرا نگرانی کرتے رہنا، کوئی چور وغیرہ زکات کا غلہ لے کر نہ چلا جائے۔ تو کہہ رہے ہیں کہ میں نگرانی کر رہا تھا، ایک رات کو میں نے دیکھا فاتانی آتن ایک آنے والا آیا، آتے ہی فجال یحسو من الطعام وہ لپ بھر بھر کر کے غلہ اٹھا اٹھا کر کے تھیلا جو لایا تھا اس میں بھرنے لگا۔ حضرت نے دیکھا ارے یہ تو چور ہے، فوراً جا کر کے اس کو پکڑا، کہا کہ زکات کے مال کی چوری کرتا ہے بدبخت کہیں کے، میں تجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے چلتا ہوں۔ کہا حضرت بہت غریب آدمی ہوں، کثیر العیال ہوں، اور غریبی نے مجھے چوری پر مجبور کیا ہے، حضرت مجھے چھوڑ دیجئے، میں آئندہ ایسی حرکت نہیں کروں گا۔ نبی کی طرح نبی کے اصحاب بھی بڑے رحم دل تھے، چھوڑ دیا۔ دوسرے دن دیکھ رہے پھر وہ آ رہا ہے، اور آتے ہی وہ جو تھیلا لایا تھا اس تھیلے میں لب بھر بھر کر کے زکات کا غلہ ڈالنے لگا۔ حضرت آگے بڑھے پھر پکڑ لیا، کہا کہ تو نے وعدہ کیا تھا نا اب نہیں آؤں گا، پھر دیکھ پھر چوری کرنے کے لیے آ گیا۔ کہا کہ حضرت بچے بھوک سے بلک رہے تھے، ان کی بھوک دیکھی نہیں گئی حضرت، ان کی بھوک کی وجہ سے میں اس چوری کے اوپر مجبور ہوا، حضرت آج چھوڑ دیجئے، آئندہ ایسی حرکت نہیں کروں گا۔ حضرت نے دوسرے دن بھی اسے چھوڑ دیا، اور دونوں دن یہ واقعہ حضرت ابو ہریرہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا دیا تھا۔ نبی نے فرمایا تھا وہ تیسرے دن بھی آئے گا، اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ تیسرے دن بھی آیا ہو، گویا اللہ کی طرف سے، اللہ کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دے دی گئی تھی کہ وہ تیسرے دن بھی آئے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ تیسرے دن پھر آیا اور لب بھر بھر کر کے وہ جو تھیلا لایا تھا اس میں بھرنے لگا، حضرت نے پکڑ لیا اس کو، فقل تو کہا بیٹے اب تیرے کو چھوڑنے والا نہیں، یہ تین مرتبہ ہو گیا، لار فان نکیلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب میں تجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر ہی چلوں گا۔ کہا کہ دو مرتبہ تو آپ نے چھوڑ دیا، اگر میں دین کی کوئی اچھی بات بتا دوں، ایک نسخہ بتا دوں، تو کیا آپ مجھے چھوڑ دیں گے؟ تیسری مرتبہ بھی بھاگنے کی راہ اس نے سوچ لی تھی۔ حضرت ابو ہریرہ نے جب یہ سنا کہ دین کی کوئی بات یہ بتانے والا ہے، تو انہوں نے کہا کہ اچھا چل بتا،
اگر وہ دین کی بات ہوئی تو میں تجھے چھوڑ دوں گا. کہنے لگا میں آیت الکرسی کی فضیلت بیان کرتا ہوں. کہا کہ وہ کیا ہے؟ اس چور نے کہا اذا اویت الی فراشک, جب تم رات میں اپنے بسترے پر آؤ, فقرا آیت الکرسی, تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو. حضرت نے فرمایا فائدہ, بولے دو فائدہ, لن یزال علیک من اللہ حافظ, جو آیت الکرسی پڑھ کر سو جائے اس کے لیے دو فائدے, ایک تو اللہ کی طرف سے اس کے اوپر ایک حفاظت کرنے والا, اس کی نگرانی کرنے والا مقرر ہو جائے گا اور ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گا. لن یزال علیک من اللہ حافظ, اس کے ساتھ برابر ایک حفاظت کرنے والا رہے گا. اگر کوئی آدمی عادت بنا لے کہ سوتے وقت ہمیشہ آیت الکرسی پڑھ کر سویا کرے گا, تو حدیث پاک بتا رہی ہے کہ اللہ کی طرف سے ہمیشہ اس کی حفاظت کرنے پر ایک فرشتہ مقرر کر دیا جائے گا, ایک حفاظت کرنے والا مقرر کر دیا جائے گا. دوسرا فائدہ ولا یقربک شیطان حتی تصبح, اور آیت الکرسی پڑھ کر جو سو گیا صبح تک اس کے قریب کوئی شیطان نہیں آئے گا. ولا یقربک شیطان نکرہ, کوئی شیطان تیرے قریب نہیں آئے گا صبح تک. حضرت نے چھوڑ دیا, بھاگ گیا, فر وہرب بھاگ گیا. آ کر کے حضرت ابو ہریرہ کہ اللہ کے رسول آج بھی آیا تھا وہ جیسا کہ آپ نے بیان فرمایا, بولے آج چھوڑ دیے. بولے آج چھوڑ دیا. کہا کہ وہ کیوں؟ بولے وہ ایک دین کی بات بتا رہا تھا اور میں نے وعدہ کر لیا تھا کہ اگر وہ دین کی بات ہوئی تو میں تجھے چھوڑ دوں گا. کہا کہ کیا بتایا اس نے؟ کہا کہ آیت الکرسی کی فضیلت بیان فرمائی, اور یہ فضیلت اس نے میرے سامنے بیان کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صدقک, آیت الکرسی کی اس نے جو فضیلت بیان کی صحیح ہے, حالانکہ وہ جھوٹا ہے. وہ ہوا کذوب, وہ جھوٹا ہے, ذاک شیطان, وہ انسان نہیں تھا, وہ شیطان تھا. پہلا مسئلہ اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ شیطان انسانی شکل میں آ سکتا ہے. اتانی آتن, ایک آنے والا آیا. حضرت ابو ہریرہ اسے انسان سمجھ رہے, نبی نے کہا وہ انسان نہیں تھا شیطان تھا. اس کا مطلب یہ کہ شیطان نبی کے علاوہ ہر شکل میں آ سکتا ہے اور انسانی شکل بھی اختیار کر سکتا ہے, اور یہ تو قرآن سے بھی ثابت ہے. دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ شیطان چوری بھی کر سکتا ہے. جن گھروں کے اندر شرک و بدعات بھری رہتی ہیں ایسی جگہوں پر شیطان اڈا جمائے بیٹھے رہتے ہیں, اور ایسے گھروں سے برکت اٹھ جاتی ہے. اب جب بے برکتی ہو جاتی ہے دکانوں میں گھروں کے اندر, تو اس بابا کے پاس دوڑتے ہیں, اس بابا کے پاس دوڑتے ہیں. اب بابا کیا کرتے ہیں؟ پیسہ لے کر کے, یہ اگر بتی سلگاؤ تو یہ تعویذ زمین کے نیچے گاڑ دو, اتنے پیسے دیجئے. اب وہ اگر بتی جلاتا رہتا ہے, یہاں نہیں دیکھتا کہ بے برکتی کا سورس کیا ہے. شیطانوں نے اڈا جما رکھا ہے اور یہ چور ہیں, ان کی چوری کی وجہ سے گھر میں بے برکتی ہے. تیسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ دین کے نام پہ کوئی بھی آدمی اگر بات کرتا ہے تو اس کی بات ضرور سننی چاہیے. کہتے ہیں وہابیوں کے جلسے میں مت جاؤ. حضرت ابو ہریرہ دین کے نام پہ چور کی بھی بات سن لیتے ہیں. اب جو یہ بات کہے کہ وہابیوں کا جلسہ ہے مت جاؤ, گویا کہ وہ ابو ہریرہ سے زیادہ بلند دماغ رکھتا ہے, عالی دماغ رکھتا ہے, اور ابو ہریرہ سے زیادہ شریعت کو سمجھتا ہے. چوتھا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ کوئی بھی آدمی دین کے نام پہ کوئی بات کہے, چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو, چور ہو تب بھی, پیر ہو تب بھی, مرشد ہو تب بھی, امام ہو تب بھی, عاقل ہو تب بھی, کوئی نیتا ہو تب بھی, لیڈر ہو تب بھی, کوئی دانشور ہو تب بھی, کوئی فلسفر ہو تب بھی, دنیا کا کوئی آدمی دین کے نام پہ کوئی بات کہے, بڑے سے بڑا آدمی, امام تک, اس وقت تک اس پر عمل نہ کیا جائے جب تک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جناب سے اس کا کریکشن نہ کرا لیا جائے. کتنے لوگ ہیں اکابر کہتے ہیں مان لیا, ہمارے بڑے کہتے ہیں مان لیا. یہاں تعلیم دی گئی ہے کہ چاہے اکابر کہیں, چاہے اصاغر کہیں, چھوٹے کہیں, بڑے کہیں,
عقل مند کہے، بے وقوف کہے، چور کہے، فاسق کہے، بڑے سے بڑا امام کہے، اس کی بات کو، دین کی بات کو اس وقت تک تسلیم مت کرو جب تک کہ قرآن و حدیث کے معیار پر کس کر اس بات کو کھرا یا کھوٹا نہ ثابت کر لو. اگر وہ قرآن و حدیث کے معیار سے کھرا ثابت ہو جائے تو اسے تسلیم کر لو، ورنہ دیوار کے اوپر مار دو. یہ مسئلہ معلوم ہوا. اور آیت الکرسی کی فضیلت تو آپ نے اس حدیث پاک سے معلوم ہی کی. ایک بات آپ نے اس حدیث پاک میں اگر غور کیا ہوگا تو معلوم ہو گئی ہوگی کہ آیت الکرسی جو پڑھتا ہے اگر رات میں پڑھ کر کے سو جائے تو صبح تک شیطان قریب نہیں آتا. وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ شیطان کو سب سے زیادہ چڑھ توحید سے ہے، اور جب اللہ تبارک و تعالی نے اسے راندے درگاہ کیا تو جانتے ہیں اس نے کیا کہا تھا؟ اللہ کے حضور اس نے کہا قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. تو نے مجھے گمراہ کیا آدم کی وجہ سے، تو میں تیرے صراط مستقیم پر ضرور بیٹھوں گا. یہ کہاں بیٹھا ہوا ہے؟ صراط مستقیم پر. جو راستہ جنت کی طرف جاتا ہے یہ اسی راستے پر بیٹھا ہوا ہے. کائے کے لیے؟ اور بیٹھنا، یہ لفظ جو استعمال کیا گیا قعود، بیٹھنا ایک خاص اشارہ ہے. کھڑا نہیں ہوں میں، لیٹا نہیں ہوں میں، میں بیٹھا ہوا ہوں. جس طرح کوئی فوجی گھات لگائے اپنے دشمن کو دیکھتا رہتا ہے کہ میری بندوق کی زد میں آئے تو اسے شوٹ کر دوں، ایسے ہی یہ پوزیشن لے کر بیٹھا ہوا ہے کہ اس صراط مستقیم پر کوئی چلنے والا آئے تو میں کسی بھی طریقے سے اس کو اس راستے سے ہٹا دوں. اور طریقہ کیا اختیار کروں گا؟ وہ طریقہ بھی اس نے بتا دیا، اللہ کے سامنے اس نے واضح کر دیا کہ اس راستے پر چلنے والے کو میں کس طریقے سے ہٹانے کی کوشش کروں گا. اس نے کہا ثم لآتینہم من بین ایدیہم، میں اس کے آگے سے آؤں گا، من خلفہم پیچھے سے آؤں گا، وعن ایمانہم دائیں سے آؤں گا، وعن شمائلہم بائیں سے آؤں گا، ولا تجدو اکثرہم شاکرین، اور ان میں سے اکثر کو میں شکر گزار نہیں رہنے دوں گا. مفسرین نے بالاتفاق شاکرین کی تفسیر موحدین سے کی ہے کہ میں تمام لوگوں کو موحد نہیں رہنے دوں گا، اکثریت کو میں مشرک بنا دوں گا، توحید ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی، تمام لوگ شرک میں مبتلا ہو جائیں گے، اکثریت شرک میں مبتلا ہو جائے گی. اللہ اکبر. اس نے یہ بات جس وقت کہی تھی اس کا گمان تھا. اللہ فرماتا ہے اس نے بڑی محنت کی، بڑی کوششیں کی، اور اس نے اپنی اس بات کو سچ کر دکھایا. سورہ سبا کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ جب اس نے یہ بات کہی تھی تو اس وقت اس کا گمان تھا، لیکن اس نے اپنے گمان کو سچ کر دکھایا. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ. ابلیس نے اپنے اس گمان کو سچ کر دکھایا، تمام لوگ اس کے پیچھے چل پڑے سوائے مومنین کے ایک گروہ کے. پوری دنیا آج شیطان کے پیچھے ہے، مومنین کا ایک چھوٹا سا گروہ ہے جو کوشش یہ کر رہا ہے کہ میں شرک کے راستے پر نہ چلوں، اپنا دامن شرک سے بچائے رکھوں. ایسے لوگوں کی تعداد، ایسے مومنوں کی تعداد بہت ہی مختصر ہے. قرآن حکیم بولتا ہے الا فریقا من المومنین، مومنوں کا ایک گروہ بس رہ گیا ہے، وہ کوشش یہ کرتا ہے کہ کسی طریقے سے میں شرک کی غلاظت میں نہ گر پڑوں، اپنے آپ کو شرک سے بچانے کی پوری کوشش کر رہا ہے. ورنہ فَاتَّبَعُوهُ، تمام لوگ شیطان کے پیچھے چل پڑے ہیں، یعنی سب کو اس نے شرک کے اندر مبتلا کر دیا ہے. تو شرک سے سب سے زیادہ محبت اور توحید سے سب سے زیادہ چڑھ. اب ظاہر ہے کہ اس آیت کریمہ میں، آیت الکرسی میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید بڑے واضح انداز میں بیان کی گئی ہے. کیسے وہ سن سکتا ہے؟
اس چیز کو جس سے سب سے زیادہ اسے چڑ ہے، توحید کی بات کو، کوئی ایسی بات جس کا ذکر آپ کو ناپسند ہو، کوئی اس بات کا ذکر کرنے لگے آپ وہاں سے ہٹ جائیں گے، اس لیے کہ وہ بات آپ کے نزدیک مبغوض ہے، ناپسندیدہ ہے۔ کوئی وہ بات کرنے لگے تو آپ وہاں سے ہٹ جائیں گے۔ اسی طرح جب وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس نے آیت الکرسی پڑھ لی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا اثبات ہے اور شرک کا رد بلیغ ہے، تو وہاں شیطان ٹکے گا کیسے؟ وہ تو فوراً بھاگے گا، اسی وجہ سے وہ بھاگ جاتا ہے، اور کوئی شیطان صبح تک اس کے قریب نہیں آتا، اور اللہ ایک حفاظت کرنے والا اس کے اوپر ہمیشہ کے لیے مقرر کر دیتا ہے جو آدمی برابر آیت الکرسی پڑھ کر کے سوتا ہے۔ اس آیت کریمہ میں کون سی توحید بیان کی گئی وہ پہلے سمجھ لیں۔ توحید کی دو قسمیں ہیں، توحید فی الذات، توحید فی صفات۔ اچھی طرح سمجھ لو، توحید فی الذات اور توحید فی صفات۔ پہلے توحید فی الذات کو سمجھ لو، پھر توحید فی صفات کو، پھر میں بتاؤں کہ کون سی توحید واضح انداز میں اس آیت کریمہ میں بیان کی گئی ہے۔ توحید فی الذات کسے کہتے ہیں؟ خالق کائنات کو، یعنی اللہ تعالی کو انسانوں جیسی صفات رکھنے والی ہستی سمجھنا، یہ توحید فی الذات ہے۔ کہ اللہ بھی ایسی ہستی ہے جو انسانوں جیسی صفات رکھتا ہے، یہ توحید فی الذات۔ اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ اللہ جو خالق کائنات ہے ایسی ہستی ہے جو انسانوں جیسی صفات رکھتا ہے، تو گویا کہ وہ اشراک فی الذات کا مرتکب ہے، توحید فی الذات اس کے ہاتھ سے نکل گئی۔ بالفاظ دیگر یوں کہہ لیں کہ خدا کو کسی سے اور کسی کو خدا سے سمجھنا، یہ توحید فی الذات ہے۔ نہیں سمجھا؟ خدا کو کسی سے اور کسی کو خدا سے سمجھنا، یہ توحید فی الذات ہے۔ کیا سمجھے آپ؟ یعنی اللہ کو کسی کا باپ سمجھنا کہ اس سے بیٹا ہو، یا اللہ کسی کا بیٹا ہے اس کا کوئی باپ ہو، نعوذ باللہ، اللہ کے لیے بیٹی ماننا، جیسا کہ مشرکین فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، اللہ کے لیے بیٹا ماننا، جیسے کہ یہودیوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا مانا، مسیح علیہ السلام کو نصارا نے اللہ کا بیٹا مانا۔ تو بیٹا بیٹی یہ تو ایسی ہستی کی صفات ہیں جو الہ نہیں ہو سکتی، اللہ کے لیے ایسی صفات ماننا اشراک فی الذات ہے، ایسے آدمی کے ہاتھ سے توحید نکل جاتی ہے۔ اس کے بیٹی ہے، اس کے بیٹا ہے، وہ کسی کا باپ ہے، وہ کسی کا بیٹا ہے، یہ تمام چیزیں اشراک فی الذات کہلاتی ہیں۔ جملہ اچھی طرح یاد رکھیے، خدا کو کسی سے، کسی کو خدا سے ماننا، یہ توحید فی الذات کے خلاف ہے، اسی کا نام اشراک فی الذات ہے۔ توحید فی صفات کسے کہتے ہیں؟ وحی جلی اور وحی خفی میں، وحی جلی کسے کہتے ہیں؟ قرآن، اور وحی خفی حدیث۔ قرآن اور حدیث میں، یعنی وحی جلی اور وحی خفی میں، اللہ تعالی نے اپنے آپ کو جن صفات سے متصف مانا ہے، اپنی جو صفتیں بیان کی ہیں، اور جس مفہوم میں وہ اللہ کے لیے مستعمل ہیں، اسی مفہوم میں غیر اللہ کو شریک کرنا، یہ توحید فی صفات کے خلاف ہے، اس کو اشراک فی صفات کہتے ہیں۔ یہاں آیت الکرسی کے اندر توحید فی صفات کا بیان ہے۔ مثلا اللہ سنتا ہے، اللہ دیکھتا ہے۔ اب کوئی آدمی یہ کہے کہ جس طریقے سے اللہ سنتا ہے، جس طریقے سے اللہ دیکھتا ہے، اسی طریقے سے کوئی اور ہستی ہے بینی، اسی طرح وہ بھی سنتی ہے اور وہ بھی دیکھتی ہے، تو جس مفہوم میں صفت اللہ کے لیے مستعمل ہے، اسی مفہوم میں غیر اللہ کے لیے صفت ماننا،
یہ اشراک فی صفات ہے جو توحید فی صفات کے خیال اپوزٹ ہے، برعکس ہے، اور یہی توحید فی صفات واضح انداز میں آیت الکرسی کے اندر بیان کی گئی ہے، اور اشراک فی صفات کا رد بلیغ ہے. آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے کہ توحید فی ذات کسے کہتے ہیں اور توحید فی صفات کسے کہتے ہیں. اب اگر آپ یہ بات سمجھ گئے ہیں تو یہ سمجھ لیں کہ اس آیت کریمہ میں توحید فی صفات بڑے واضح انداز میں بیان کی گئی ہے. کیسے؟ آئیے اب دیکھ لیتے ہیں. اب تک تمہید تھی، اب اصل پر آ رہے ہیں. اس پوری آیت کریمہ میں 10 جملے ہیں. There are 10 sentences in this آیہ. اس آیت کریمہ میں 10 جملے ہیں. پہلا جملہ دعویٰ ہے اور بعد کے 9 جملے اسی دعوے کی دلیل ہیں. اس سے ایک بات معلوم ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالی کوئی بھی بات ڈنڈے کے زور سے نہیں منواتا، وہ ہر بات پر دلیل پیش کرتا ہے، اور سامنے والا جب کوئی بات کہتا ہے تو دلیل مانگتا ہے. ایتونی بکتاب من قبل ہذا او اثارت من علم ان کنتم صادقین. اگر شرک کو تم برحق سمجھتے ہو تو اس پر کوئی کتابی دلیل لاؤ، کوئی علمی دلیل لاؤ، کوئی عقلی دلیل لاؤ، کوئی نقلی دلیل لاؤ، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. ہر بات پر دلیل دیتا ہے، ڈنڈے کے زور سے کوئی بات نہیں منواتا، اور سامنے والا جب کوئی بات کہتا ہے تو اسے دلیل مانگتا ہے کہ تم جو کہہ رہے ہو اگر تم اپنے موقف میں سچے ہو، تمہارا اسٹینڈ صحیح ہے، صادق ہے، تو اپنے اسٹینڈ کی صداقت پر دلیل لو. دلیل کا مطالبہ کرتا ہے. اچھا ایک بات اور سمجھ لے، دلیل کا مطالبہ نہیں کرتا، کمال ہے. یا تو سلطان بین کا مطالبہ کرتا ہے یا پھر برہان کا مطالبہ کرتا ہے. دلیلیں تو سب کے پاس ہوتی ہیں، دلیل کو سبھی لوگ تسلیم کرتے ہیں، اور ہر ایک مسلک والے کے پاس اپنے دعوے پر دلیلیں ہیں. تو کیا یہ مان لیا جائے کہ تمام کے تمام مذاہب برحق ہیں، ہر ایک آدمی کی بات صحیح ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی پیاری بات فرمائی کہ مشرکین کے اندر گڑبڑی یہ تھی کہ ان کے پاس دو چیزیں نہیں تھیں اپنے دعوے کو ثابت کرنے میں. دو چیزیں کیا نہیں تھیں؟ اللہ فرماتا ہے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا. یہ لوگ اللہ کے علاوہ کی عبادت کرتے ہیں ایسی چیزوں کی جس پر اللہ تبارک و تعالی نے کوئی سلطان نہیں اتارا. کیا بات معلوم ہوئی؟ کہ یہ جو اللہ کو چھوڑ کر کے غیر اللہ کو پوج رہے، غیر اللہ کی عبادت کر رہے، یہ ایسی چیز ہے کہ آسمان سے اس کی کوئی دلیل نازل نہیں ہوئی. ایک نقطہ بتایا گیا کہ بات کو دین کے نام پر اس وقت تک تسلیم نہ کرو جب تک کہ آسمان سے اترنے والی وحی اس کی تصدیق نہ کر دے. ہماری جو شریعت ہے اس کی بنیاد رسموں پر نہیں ہے، اس کی بنیاد تنزیل کے اوپر ہے، اور ہر دعوے کے اوپر تنزیل پیش کرنا ضروری ہے کہ اس بات کی تائید میں اللہ کی طرف سے کوئی بات اتاری گئی ہے کہ نہیں. اگر تنزیل موجود ہے، اللہ نے کوئی دلیل اتاری ہے، تب تو مان لو. اگر تنزیل موجود نہیں ہے اس بات کو تسلیم مت کرو. اور دلیل ایسی ہو جو آدمی کو مطمئن کر دے، سلطان ہو، وہ ذہنوں پر مسلط ہو جائے، ایسی دلیل ہونا ضروری ہے. کمزور دلیل نہیں چلتی. ویسے تو ہر آدمی بولتا ہے میرے پاس بھی دلیل ہے. اہل حدیث بولتا ہے سینے پر نیت باندھنی چاہیے، دوسرا بولتا ہے نہیں ناف کے نیچے. اس سے پوچھا جائے تیرے پاس کیا دلیل ہے، بولتا ہے ہمارے پاس بھی دلیل ہے. دلیل نہیں چلتی، مضبوط دلیل چلتی ہے. قرآن حکیم بولتا ہے صرف دلیل کافی نہیں ہے، سلطان ضروری ہے،
برہان ضروری ہے. دلیلیں تو سب کے پاس ہوتی ہیں, دلیل مضبوط ہونی چاہیے, جس کو قرآن کی زبان میں سلطان کہا جاتا ہے, قرآن کی زبان میں سلطان بین کہا جاتا ہے, قرآن کی زبان میں برہان کہا جاتا ہے. اللہ نے اشارہ دے دیا کہ دلیلیں تو ہر ایک آدمی پیش کرتا ہے اپنے موقع پر, دلیلیں مضبوط پیش کرو جس کو کوئی کاٹ نہ سکے. تمہاری تو دلیلیں ایسی ہیں کہ ایک بچہ بھی اس کو کاٹ دے اور تم کہتے ہو وہ دلیل ہے. ہمارے پاس بھی دلیل ہے, قرآن کہتا وہ دلیل نہیں چلنے والی ہے, مضبوط دلیل ہونا. اور یہی دو چیزیں مشرکین کے پاس نہیں تھی اپنے شرک کے موقف کی تائید میں. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا, ان کے پاس تنزیل نہیں تھی اور دوسرے سلطان نہیں تھا. اس آیت کریمہ میں 10 جملے. پہلا جملہ دعویٰ. دعویٰ کیا ہے؟ اللہ لا الہ الا ہو, اللہ اس کے علاوہ کوئی بھی الہ نہیں. الہ کی تفسیر آپ توحید کی مشہور کتاب فتح المجید کھول کر دیکھ لیں, عربی سے اب اردو میں بھی اس کا ترجمہ ہو چکا ہے, تو وہاں آپ پائیں گے کہ الالہ بمعنی المالوح, الہ یہ مالوح کے معنی میں ہے, اور مالوح کسے کہتے ہیں؟ الذی یستحق العبادہ, جو عبادت کا مستحق ہو. اللہ اکبر. تو ترجمہ یہ ہوا کہ اللہ ہی الہ ہے, یعنی وہی عبادت کا مستحق ہے, اس کے علاوہ کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے. اب آپ پوچھیں گے یہ عبادت کیا ہوتی ہے؟ عبادت کیا ہوتی ہے؟ سجدہ عبادت ہے, قیام عبادت ہے, رکوع عبادت ہے, اللہ کے گھر کا طواف عبادت ہے, نظر و نیاز عبادت ہے. یہ ساری چیزیں عبادت کے دائرے میں آتی ہیں. سجدہ یہ عبادت کی انتہا ہے. قرآن حکیم میں ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے سورہ نمل میں, ہدہد کا واقعہ. کبھی آپ نے سنا ہے؟ کچھ لوگوں نے شاید سنا ہو, سنا دیتا ہوں, بڑا پیارا واقعہ ہے, سناؤ. اللہ فرماتے ہیں وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ فَقَالَ أَحَطْتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإٍ يَقِينٍ إِنِّي وَجَدْتُ امْرَأَةً تَمْلِكُهُمْ وَأُوتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ فَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ أَلَّا يَسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي يُخْرِجُ الْخَبَآءَ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَمَا تُعْلِنُونَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیوں کا جائزہ لیا تو پتہ یہ چلا کہ حدود غائب ہے, تو آپ نے پوچھا ارے حدود کہاں گیا, کیا وہ آج غائب ہو گیا, حاضر نہیں ہے, بغیر بتائے چلا گیا ہے, آیا تو لو عذبن نو بہت سخت عذاب دوں گا. دیکھو پہلی بات تو یہ بتائی گئی کہ چڑیوں کا آپ نے جائزہ لیا, چڑیا چھوٹی چیز ہے, اس کے جائزہ لینے کی کیا ضرورت ہے؟ قرآن حکیم کتنی بصیرت افروز کتاب ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام بادشاہ ہیں, بتایا جا رہا ہے کہ بہترین حکمراں وہ ہے جو بڑی سے بڑی چیز پر بھی نظر رکھے اور چھوٹی سی چھوٹی چیز پر بھی نظر رکھے, وہ بہترین حکمراں ہوتا ہے. جی معمولی معمولی چیزوں پر بھی نظر رکھے وہ بہترین حکمراں ہوتا ہے. اشارہ ہے. اور کہا کہ لو عذبنہ عذابا شدیدا, بہت سخت سزا دوں گا اس کو, او لاذبحنہ یا تو اس کو ذبح کر ڈالوں گا. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اس حکمراں کی حکومت دیر پا رہتی ہے جس میں قانون بہت اسٹرکٹ ہو. یہ نہیں کہ قانون بن جائے نافذ نہ ہو, قانون نافذ ہو اور قانون اسٹرکٹ ہو. آج جگہ جگہ جو فسادات ہوتے ہیں, آج جگہ جگہ جو ریپ کے معاملے وجود میں آتے ہیں, آج جگہ جگہ جو فرقہ وارانہ فسادات وجود میں آتے ہیں, گھپلے کے واقعات وجود میں آتے ہیں,
مار دھاڑ کے اور ڈکیتی کے واقعات وجود میں آتے ہیں ان کی بنیاد جانتے ہیں کیا ہے؟ قانون میں لچک۔ قانون اگر اسٹرکٹ ہو تو پھر جرائم کی شرح بہت کم ہو جاتی ہے۔ یہ لو عذبنہ جو لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ اس سے معلوم ہوا، اولیاتینی بھی سلطان مبین، ذبح کر ڈالوں گا اس کو، اس کو سخت سزا دوں گا، یا کوئی کھلی ہوئی دلیل لے آئے، اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ مجرم کو، ملزم کو یوں ہی سزا نہ دے دی جائے بلکہ اس کو اپنی صفائی میں بولنے کا موقع دیا جائے۔ اگر وہ کوئی بہترین دلیل پیش کرتا ہے، دلیل معقول ہے تو اسے چھوڑ دیا جائے۔ اولیاتینی بھی سلطان مبین، اللہ اکبر، کتنی عجیب بات ہے، سب حکومت کے تعلق سے باتیں ہیں۔ اتنے میں اڑتا اڑتا آیا، فما کیسا غیر بعید، آیا اڑتا اڑتا، کہنے لگا حضرت میں ایسی جگہ سے آیا ہوں جس جگہ کے بارے میں آپ کو علم نہیں ہے، اور میرے پاس ایسی خبر ہے جو خبر آپ کو معلوم نہیں ہے۔ گویا حدود یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ نبی کو بھی غیب کا علم نہیں ہوتا، یا کہتے ہیں کہ نبی غیب کا علم جانتا ہے، غیب کا علم ہوتا ہے اسے۔ پرندہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا، وہ بول رہا ہے فقال احد تو بھی معلوم توحید بھی وہ جیت کم ان سب بنا بین یقین، میں ایسی خبر لایا ہوں جو خبر آپ کو معلوم نہیں ہے۔ گویا کہ ایک چھوٹے سے پرندے کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ نبی غیب کا علم نہیں رکھتا۔ اچھا وہ جیت کم ان سب بنا بین یقین، حضرت میں تو شہر سبا گیا تھا، ہزار میل کے فاصلے پر اڑتا اڑتا گیا تھا، اور میں وہاں سے خبریں یقینی خبر لے کر کے آیا ہوں، نبع یقین لے کر آیا ہوں۔ احناف یہ بولتے ہیں کہ خبر واحد معتبر نہیں ہے، یہ اپنی ایک خبر کو نبع یقین بول رہا ہے۔ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبْعٍ بِنَبَئٍ یقین، میں آپ کے پاس یقینی خبر لایا ہوں۔ وقت کی پابندی نہیں ہے، دیر تک آپ بیان کر سکتے، کوئی بات نہیں، دیر تک ہی چلے گی بات۔ تو کہتے ہیں کہ خبر واحد معتبر نہیں ہے یقینیات کے باب میں، جبکہ پرندہ ایک ہے اور اپنی خبر کو خبر یقین کہہ رہا ہے، خبر واحد کو خبر یقین کہہ رہا ہے۔ وہ جی تو کم ان سب بے نب یقین، میں آپ کے پاس یقینی خبر لے کر کے آیا ہوں۔ حضرت میں نے دو چیزیں دیکھی اور دونوں چیزوں پر بڑا تعجب ہے۔ حدود کی تقریر چل رہی ہے، پہلے تو اس نے یہ کہا کہ آپ غیب نہیں جانتے ہیں، دوسری بات اس نے یہ کہی کہ میرے پاس یقینی خبر ہے، اب تیسری بات بول رہا ہے حضرت دو باتیں دیکھ کر مجھے بڑا تعجب ہوا۔ بولے وہ کیا ہے؟ کہا کہ ایک عورت کو میں نے دیکھا کہ وہ آدمیوں پر حکومت کر رہی ہے۔ انی وجدتم راتن تم لے کو ہم، ہم کی ضمیر یہ مذکر ہے، میں نے ایک عورت کو دیکھا پایا کہ وہ مردوں پر حکومت کر رہی ہے۔ گویا اگر کسی پرندے کو زبان دے دی جائے تو وہ یہ کہے گا کہ عورت کو حکمراں نہیں ہونا چاہیے۔ جی، اور آگے بولنے لگا حضرت وہ اوتیت من کل شے، اس کے پاس ہر چیز ہے، کسی چیز کی کمی نہیں ہے، ہر چیز اسے دے دیئے۔ ولہا عرش عظیم، اس کے پاس ایک بڑا عرش ہے، عرش عظیم ہے۔ اور عجیب بات تو یہ کہ اسی لفظ کے اوپر آیت الکرسی کا اختتام ہے، اللہ کی صفت عظیم پر۔ ولہا عرش عظیم، اس کے پاس ایک عظیم تخت ہے، اس کے اوپر بیٹھی رہتی ہو اور مردوں پر حکومت کرتی ہے۔ یہ قابل تعجب بات لگی مجھے، اور دوسری قابل تعجب بات یہ لگی وجدتھا وقومھا یسجدون للشمس من دون اللہ، میں نے اس عورت کو دیکھا پایا اور اس کی قوم کو کہ اللہ کو چھوڑ کر کے سورج کی پوجا کر رہے ہیں۔ گویا اگر پرندے کو زبان دے دی جائے، سجدے کی آیت آپ نے پڑھی ہے، سجدہ کرنا سنت ہے، سجدہ کر لیجئے گا بعد میں۔ تو دوسری چیز میں نے یہ دیکھی کہ وہ عورت اور اس کی قوم اللہ کو چھوڑ کر کے سورج کی پوجا کر رہے ہیں، سورج کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اور ایسا کیوں ہے؟ وجہ بتا رہا ہے، وجہ بتا رہا ہے حدود کہ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ وَأَعْمَالَهُمْ، شیطان نے ان کے عملوں کو بہت خوبصورت بنا دیا ہے۔
فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ اور ان کو سیدھے راستے سے روک دیا ہے. فَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ وہ لوگ ہدایت سے کورے ہیں, ہدایت ان کے پاس نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ شیطان نے ان کے عملوں کو خوبصورت بنا دیا ہے. اور آگے توحید پر تقریر جاری رکھتے ہوئے بولتا ہے, اللہ یسجد للہ الذی یخرج الخبا فی السماوات والارض. ارے یہ اللہ کو سجدہ کیوں نہیں کرتے جو زمین اور آسمان میں چھپی ہوئی چیزوں کو نکالتا ہے, اس کا علم رکھتا ہے. وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَمَا تُعْلِنُونَ, تم جو چھپاتے ہو اس کا بھی علم رکھتا ہے, اور جو تم ظاہر کرتے ہو اس کا بھی علم رکھتا ہے. اور اس آیت کریمہ کے اوپر اس کی توحید کی تقریر کا اختتام ہوتا ہے, اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم. ایک ٹکڑا جو آیت الکرسی کے شروع میں ہے, اور ایک لفظ جس پر آیت ختم ہو رہی ہے وہ آیت الکرسی کے آخر میں ہے, اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم. اللہ نہیں ہے اس کے علاوہ کوئی معبود, اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے. اگرچہ ملکہ سبا کے پاس ایک عظیم تخت ہے, لیکن اللہ کے عرش عظیم کے مقابلے میں اس کا تخت, اس کا عرش کچھ بھی نہیں ہے. ثابت کیا ہوا کہ اگر کسی پرندے کو زبان دے دی جائے تو وہ بھی یہ کہے گا کہ اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنا روا نہیں ہے, جائز نہیں. اس لیے کہ سجدہ عبادت ہے. حدیث سے مدلل کرتا ہوں اس بات کو. حدیث اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لو امرت احدا ان يسجد لي احد لامرت المرأة ان تسجد لزوجها ولو ان رجلا امر امرأته ان تنقل من جبل احمر الى جبل اسود ومن جبل اسود الى جبل احمر لكان نولها ان تفعل. رواه ابن ماجہ فی کتاب النکاح. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب النکاح کے اندر لائے ہیں. اس میں عورتوں کے اوپر مردوں کے حقوق کیا ہیں وہ بیان کر دیے گئے. بڑی پیاری بات کہی گئی ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میں کسی کو کسی کے لیے اللہ کے علاوہ سجدے کو روا رکھتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے. اللہ اکبر, کتنا بڑا حق ہے شوہروں کا بیویوں کے اوپر. اس سے واضح کہ اگر میں کسی کو حکم دیتا کہ وہ کسی کو سجدہ کرے تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ مردوں کا سجدہ کرے, لیکن اللہ کے علاوہ کسی کے لیے سجدہ روا نہیں. اور آگے آپ نے فرمایا, اگر کوئی مرد اپنی بیوی کو یہ حکم دے کہ لال پہاڑ سے کالے پہاڑ پر چلی جا اور کالے پہاڑ سے لال پہاڑ کی طرف آ جا تو اس کا حق ہے کہ کرے. حالانکہ یہ ناممکن بات ہے, امپوسیبل ہے. یہ لال پہاڑ سے کالے پہاڑ پر جانا, کالے پہاڑ سے لال پہاڑ تک آنا, یہ بہت مشکل کام ہے. لیکن اگر شوہر حکم دے تو کرنے کے لیے تیار ہو جانا چاہیے, چلنے لگنا چاہیے. یہ نہیں کرنا چاہیے میں نہیں کرتی. اب جب چلنے لگے تو شوہر کو کیا بولنا چاہیے, ارے بڑا مشکل کام ہے, چل ادھر آ جا, ادھر آ جا, ادھر آ جا. کمپرومائز تو ضروری ہے نا. اب بیچاری اتنا مشکل کام کرنے کے لیے تیار ہو گئی, اب آپ کو کیا کرنا چاہیے, بھیج دینا چاہیے لال پہاڑ سے کالے پہاڑ کی طرف, روکنا چاہیے, چل ادھر آ جا. لیکن عورت کو یہ حکم نہیں ہے کہ وہ بول دے میں نہیں کروں گی. یہ حق ہے عورتوں کے اوپر مردوں کا. اب مرد تو بہت خوش ہو گئے ہوں گے, اتنا بڑا حق ہے میرا عورتوں کے اوپر. اچھا آپ کے اوپر عورتوں کا کیا حق ہے, اگر نہ بیان کروں تو انصاف نہیں ہوگا, بیان کروں. حدیث اس طرح ہے, وان حکیم ابن معاویہ القشیری عن ابیہ قال قلت یا رسول اللہ ما حق زوجتی احدنا علیہ قال تطعمها ان تطعمها اذا طعمت وتکسوها اذا اکتسیت ولا تقبح ولا تضرب الوجه ولا تهجرها الا في البيت. رواه ابو داؤد في كتاب النكاح. اس حدیث پاک کو حضرت امام ابو داؤد کتاب النکاح کے اندر لائیں.
حضرت حکیم ابن معاویہ قشیری اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ ان کے باپ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول ایک مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا ہوں. کہا کہ پوچھو. کہا کہ ہماری بیوی کا ہمارے اوپر کیا حق ہے. کیا بات ہے اللہ. ہم لوگ آتے ہیں کہتے ہیں مولوی صاحب ایک مسئلہ پوچھنا ہے. پوچھو. ہمارے حقوق ہماری بیویوں کے اوپر کیا ہے. ایک نقطہ یہاں بتا دوں, کہیں بھی کوئی فساد جنم لیتا ہے, کوئی بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو اس کی وجہ جانتے ہو کیا ہے؟ ایک ہی وجہ ہے, آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں جو میرا حق ہے وہ پورا لے لوں, لیکن جب دوسرے کا حق دینا ہوتا ہے تو پسو پیش کرتا ہے, جھگڑا وہیں پیدا ہوتا ہے. ہر آدمی اگر اپنا حق ادا کرنے لگے تو جھگڑا پیدا ہی نہ ہو. ہندوستان کا ہر شہری اگر اپنے حق کو پیش کر دے, دے دے, اور جس شعبے کے اندر جو آدمی ذمہ دار بنایا گیا ہے وہ اپنے حقوق ادا کرے, تو کسی بھی شعبے کے اندر کوئی فساد نہیں ہوگا. عالم یہ ہے کہ اپنا حق لینے کے لیے تو آدمی تیار رہتا ہے, اور جب حق دینا ہوتا ہے تو دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا, بگاڑ یہی پیدا ہوتا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ میری بیوی میرے سارے حقوق پورے کرے, ٹھیک ہے پورے کرے گی, لیکن آپ کے اوپر جو اس کے حقوق ہیں وہ پورے کیجئے, بگاڑ نہیں پیدا ہوگا, فساد اور بگاڑ یہی پیدا ہوتا ہے. اپنے حقوق تو آپ پورا لینے کے لیے تیار رہتے ہیں, لیکن جب حقوق ادا کرنے ہوتے تو اس میں پسو پیش کرتے ہیں. یہاں حضرت حکیم ابن معاویہ قشیری کے باپ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول میں پوچھنے آیا ہوں کہ میری بیوی کا میرے اوپر کیا حق ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا پانچ حق ہے. پہلا حق تو یہ کہ جو کھا اسے کھلا. یہاں عالم یہ ہے کہ ہوٹل بازی کر کے آتے ہیں مرغے ارغے کھینچ کے, اور گھر میں روٹی چٹنی کھانے کے لیے 150 دے کر کے آ جاتے ہیں. نبھا لینا انتو تیمہا ایدہ تائمتا, جو کھا اسے کھلا, اور وہ تکسوہا ایدہ تسائیتا, جو پہن اسے پہنا. دو, اور تیسرا ولا تو قبے, اسے گالیاں مت دے. آج جو منہ میں آتا ہے, ایک مسلمان مرد ایک مسلمان شوہر اپنی بیوی سے کہتا ہے, اسے گالیاں دیتا ہے, اسے آر دلاتا ہے اس کے خاندان کے تئیں. منع کیا گیا کہ بگاڑ کی ایک وجہ یہ بھی ہے, اسے گالیاں دینا, اس کو آر دلانا. تیسرا ولا تضرب الوجہ, اس کے چہرے کے اوپر مت مارنا. چوتھا حق, پانچواں حق, گھر کا معاملہ گھر ہی میں رکھنا, کوئی معاملہ ہو جائے تو اس کی چٹیاں پکڑ کر کے سڑک پر مت لانا, اس کے بال پکڑ کے سڑک پر مت لانا. یہ پانچ حقوق تیرے اوپر تیری بیوی کے ہیں. پتہ یہ چلا کہ مرد کا حق یہ ہے عورتوں کے اوپر, اور عورتوں کے حقوق مردوں کے اوپر یہ. اب دونوں اپنے اپنے حقوق ادا کرنے لگیں تو پھر خانگی زندگی میں کہیں بگاڑ اور فساد آئے ہی نا. ہمیں استدلال یہ کرنا تھا کہ اللہ کے علاوہ کسی کے لیے سجدہ روا نہیں. یہاں مجھے تو پہلے یقین نہیں آتا تھا کہ کوئی مسلمان قبر کے سامنے اسی طرح سجدے میں گر جاتا ہے جیسے کہ ایک مسلمان موحد خدا کے سامنے سجدے میں گر جاتا ہے. قبروں کے سامنے سجدے میں گر جاتے ہیں, جبکہ سجدہ اللہ کے علاوہ کسی کے لیے روا نہیں. سجدہ حرام ہے غیر اللہ کے لیے, اس لیے کہ سجدہ عبادت ہے, اللہ کے علاوہ کسی کے لیے سجدہ روا نہیں. دوسرے قیام, سجدہ تو عبادت کی انتہا ہے, خشوع خضوع کی انتہا ہے, قیام بھی تعظیمن اللہ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں ہے. قیام تعظیمی بھی منع کر دیا گیا ہے غیر اللہ کے لیے. دلیل اس طرح ہے, وعن ابی امامت رضی اللہ تعالی عنہ قال خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو متکئن علی عصا فقمنا الیہ فقال لا تقوموا کما تقوم العاجم یعظم بعضها بعضا وقال فکأن اشتهینا ان یدعو للہ لنا فقال اللہم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنہ ونجنا من النار واصلح لنا شاننا کلہ فکأن اشتهینا ان یزیدنا فقال قد
جمعت لکم الامر رواہ احمد فی مسندی، یہ روایت مسند احمد میں اسی طرح موجود ہے حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ حضرت ابو امامہ فرماتے کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف آئے، ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، آپ جیسے ہی ہماری طرف آئے ہم لوگ اٹھ کر کھڑے ہو گئے، اور جیسے ہی ہم اٹھ کر کھڑے ہوئے نبی نے فرمایا لا تقوم، اس طرح نہ کھڑے ہو جیسا کہ اجمی لوگ ایک دوسرے کی تعظیم کرتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں۔ بتائیے گویا کسی مسلمان کے لیے کسی مسلمان کے تئیں قیام تعظیمی جائز نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا۔ جب آپ نے یہ بات کہی تو فکأن اشتہینا، ہم لوگوں نے خواہش یہ کی کہ اے اللہ کے رسول ہمارے لیے آپ اللہ سے دعا کیجئے، تو اللہ کے رسول نے دعا فرمائی اللہم اغفر لنا، اے ہمارے رب ہمیں بخش دے، وارحمنا ہمارے اوپر رحم فرما، وارزاننا ہم سے راضی ہو جا، وتقبل منا ہمارے تمام عملوں کو ہماری طرف سے قبول فرما، وادخلنا الجنہ ہمیں جنت میں داخل فرما، ونجنا من النار اور جہنم سے ہمیں نجات بخش، اور واصلح لنا شاننا کلہ ہمارے تمام حالات کو درست کر دے۔ فکأن اشتہینا، ہم لوگوں نے یہ خواہش کی کہ اللہ کے رسول مزید ہمارے لیے کچھ کہیں، آپ نے فرمایا جامع معنی بات ہو گئی، اس کے اندر ساری باتیں آ گئی۔ اس حدیث سے استدلال ہوا کہ جس طریقے سے سجدہ غیر اللہ کے لیے جائز نہیں ہے اسی طریقے سے قیام تعظیمی بھی جائز نہیں ہے۔ اب مسئلہ رہا رکوع کا، کسی کے لیے جھکنا بھی تعظیمن جائز نہیں ہے۔ یہاں دیکھیے قیام بھی ہو رہا ہے تعظیمن غیر اللہ کے لیے، سجدہ بھی غیر اللہ کے لیے ہو رہا ہے اور رکوع بھی غیر اللہ کے لیے ہو رہا ہے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع بھی انہنا بھی جھکنا بھی غیر اللہ کے لیے منع فرما دیا۔ روایت اس طرح ہے، وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ قال رجل یا رسول اللہ، وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رجل یا رسول اللہ الرجل منا یلقا اخاہ او صدیقہ اینحنی لہ، قال لا، قال افیلتزمہ ویقبلہ، قال لا، قال فیاخذ بیدہ ویصافحہ، قال نعم۔ رواہ الترمذی فی کتاب الادب، حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو کتاب الادب کے اندر لائے۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ ایک آدمی آیا اور کہا کہ اے اللہ کے رسول ایک بات پوچھنی ہے۔ بولے پوچھو۔ کہا کہ ہم میں سے اگر کوئی آدمی اپنے بھائی سے ملاقات کرے یا اپنے دوست سے ملاقات کرے تو کیا اس کے لیے جھکے؟ حیدرآباد میں یہ ہے بہت سارے لوگ، آداب عرض قبلہ، یہ تھوڑا جھکتے ہیں۔ تو کیا ایک آدمی اپنے دوست سے ملے اپنے بھائی سے ملے تو کیا اس کے لیے جھکے؟ آپ نے فرمایا نہیں، قال اللہ نہیں جھک سکتا۔ وہ آدمی پوچھ رہا ہے کہ اللہ کے رسول تو کیا اس سے چمٹ جائے، اس کا بوسا لے؟ قال اللہ نہیں۔ اس نے پوچھا تو اللہ کے رسول ملتے وقت جب اس کا بھائی یا دوست ملے تو اس کا ہاتھ پکڑ لے اور مسافہ کرے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نعم۔ یہ حدیث بتا رہی ہے جو ترمذی کتاب الادب میں ہے حضرت انس بن مالک سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا ہے کہ کوئی مسلمان کسی مسلمان کے سامنے جھکے۔ سجدہ غیر اللہ کے لیے جائز نہیں، قیام تعظیمی غیر اللہ کے لیے جائز نہیں، رکوع غیر اللہ کے لیے جائز نہیں۔ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ، طواف ان لوگوں کو کرنا چاہیے پرانے گھر کا۔ یہ آیت بتا رہی ہے کہ طواف صرف اللہ کے گھر کا ہے، کسی قبر کے لیے طواف جائز نہیں۔ آپ دیکھیں کہ سجدہ غیر اللہ کے لیے کیا جا رہا ہے، اسی طریقے سے رکوع غیر اللہ کے لیے کیا جا رہا ہے، قیام تعظیمی غیر اللہ کے لیے کیا جا رہا ہے، اور اللہ کے گھر کے علاوہ دیگر جگہوں کا بھی طواف کیا جا رہا ہے، جبکہ قرآن حکیم میں صاف کہہ دیا گیا وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ۔ اور نظر کا معاملہ، آج چڑھاوے کے نام پہ چاہے وہ چادر ہو، گاگر ہو، لنگر شریف ہو، یا پھول ہو، ہار ہو، ناریل ہو، کوئی بھی چیز ہو، مزاروں کے اوپر لے جا کر کے چڑھایا جاتا ہے۔ اب بتائیے یہ کس نام پہ ہے؟ یہ نظر و نیاز کے نام پہ ہے۔ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دی ہے؟ تو جہاں نظروں کا بیان ہے، جہاں قسموں کا بیان ہے، جسے کتاب الایمان والنذور کہتے ہیں، ابو داؤد کتاب الایمان والنذور میں دو طریقے کی روایتیں آئی ہیں۔ پہلی روایت، وعن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال اخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینہا عن النذر ویقول لا يرد شیئا وانما يستخرج من البخیل، رواہ ابو داؤد فی کتاب الایمان والنذور۔ یہ روایت امام ابو داؤد کتاب الایمان والنذور میں لائے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نظر ماننے سے منع کرتے تھے کہ نظر نہ مانا کرو،
وہ یقول اور فرماتے تھے لا يرد شيئا سے کچھ نہیں ہوتا ہوتا وانما يستخرج من البخيل بخیل سے کچھ نکال لیا جاتا ہے. نظر ماننا نہیں چاہیے, لیکن اگر کسی نے نظر مان لی ہے, نظر ماننے سے منع فرماتے تھے, لیکن اگر کوئی آدمی نظر مان لے تو نظر کیسی ہونی چاہیے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ابو داؤد کتاب الایمان میں نزور میں ہے, اس طرح ہے, وان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نظر فی معصیت اللہ من نظر ان یطیع اللہ فلیطیعہ ومن نظر ان یعصی اللہ فلا یعصی. رواہ ابو داؤد فی کتاب الایمان میں نزور. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی اللہ کی اطاعت کے لیے نظر مانے اس میں گناہ نہ ہو, تو ایسی نظر پوری کرنے کی اجازت ہے, لیکن اگر وہ ایسی نظر مانتا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت ہے, نافرمانی ہو رہی ہے اللہ کی, تو ایسی نظر پوری نہ کرے. مثلا نظر کا کیا طریقہ ہوتا ہے, اے اللہ میں بیمار ہوں, اگر میں ٹھیک ہو جاؤں تو تیرے راستے میں ایک بکرا ذبح کر کے غریبوں کو کھلا دوں گا. یہ نظر ہے, یہ نظر جائز ہے. کون سی نظر؟ معصیت ہے, ناجائز ہے. اے اللہ میں بیمار ہوں, اگر تو مجھے اچھا کر دے تو میں فلاں درگاہ کے اوپر فلاں مقبرے کے اوپر ایک بکرا ذبح کروں گا بابا کے نام پہ. یہ نظر معصیت ہے, اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے, لیکن نظر معصیت ہو رہی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے. معلوم یہ ہوا سجدہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں, قیام یہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کی جائز نہیں, رکوع عبادت اللہ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں, نظر و نیاز یہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں. یہ عقیدہ رکھا جا رہا ہے کہ اللہ کے علاوہ بھی کچھ لوگ ہیں جو مشکل کشا ہیں. اللہ نے فرمایا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو مصیبت میں ڈال دے تو کون ہے جو اس کو مصیبت سے نکال سکے اللہ کے علاوہ؟ مصیبت میں اگر کوئی پھنس جائے تو اللہ کے علاوہ کوئی اس کو مصیبت سے نہیں نکال سکتا. اگر کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ فلاں بابا میں, فلاں مرشد میں, فلاں پیر میں, فلاں شخص کے اندر یہ طاقت ہے کہ مجھے مصیبت سے نکال سکے, ما فوق الاسباب, تو ایسا عقیدہ شرکی عقیدہ. آپ دیکھو ہم لوگ کن کن چیزوں کے اوپر بھروسہ کیے ہوئے. جو آدمی مر گیا اس کے اوپر ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ یہ ہماری بگڑی بنا سکتا ہے. جبکہ ایک نکتہ آپ نے پڑھا ہوگا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیان میں, بیان کیسا ہے, وہ حق کی تلاش کر رہے ہیں. فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا قال ھذا ربی فلما افل قال لا احب الافلین, جب رات تاریک ہوئی اور انہوں نے ستارے کو دیکھا کہا یہ میرا رب ہے, لیکن جب ستارہ ڈوب گیا تو آپ نے فرمایا میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا. فلما رآ القمر بادغاً قال ھذا ربی, جب چاند روشن ہوا تو حضرت ابراہیم نے فرمایا یہ میرا رب ہے. فلما افل, جب وہ بھی ڈوب گیا تو آپ نے فرمایا قال لئن لم یہدنی ربی لاکونن من القوم الضالین, اگر اللہ نے مجھے ہدایت نہیں دی یہ تو ڈوب گیا, اللہ نے مجھے ہدایت نہیں دی تو میں گمراہ ہو جاؤں گا. فلما رآ الشمس بازغۃً قال ھذا ربی ھذا اکبر, جب سورج نکلا تو کہا ہاں یہ میرا رب ہے, یہ میرا سب سے بڑا رب ہے. فلما افلت, جب وہ بھی ڈوب گیا قال, آپ نے فرمایا انی بری مما تشرکون, میں بری ہوں ان چیزوں سے جن کو تم اللہ کی ذات اور صفات میں شریک ٹھہراتے ہو. اس سے کیا نکتہ نکالا آپ نے, جو ڈوب جائے وہ عبادت کے قابل نہیں ہے. ڈوبنا کیسا, نظروں سے اوجھل ہو جانا. دیکھو چاند ڈوب گیا, ڈوبنے والا معبود نہیں. اب کوئی آدمی مر گیا کتنا ہی بڑا ولی کیوں نہ ہو, وہ ڈوب گیا ہو ستارے کی طرح ہے. اور حضرت ابراہیم یہ فرما رہے ہیں کہ ڈوبنے والا خدا نہیں ہو سکتا, ڈوبنے والا معبود نہیں ہو سکتا, وہ کسی کی حاجت روائی نہیں کر سکتا, وہ کسی کی مشکل کشائی نہیں کر سکتا, ڈوبنے والے کو میں پسند نہیں کرتا. ڈوبنا کیا ہوتا ہے, نظروں سے اوجھل ہو جانا. مرنے کے بعد کوئی بڑے سے بڑا متقی ہو, بڑے سے بڑا پرہیزگار ہو, عابد ہو, ولی ہو, نبی ہو, نظروں سے چھپ گیا. اور فرمایا گیا کہ جو چھپ گیا نظروں سے وہ مستحق عبادت نہیں ہے. آج لوگ مر جاتے ہیں اور انہی کی پوجا کرنے لگتے ہیں لوگ, جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام امام الموحدین فرماتے جو چھپ جائے وہ عبادت کے لائق نہیں ہے. بڑا اچھا استدلال ہے, یاد رکھو اسے. تو الہ اسے کہتے ہیں جو مستحق عبادت, اور یہ ساری چیزیں عبادت ہیں.
بھروسہ اسی کے اوپر کرنا، یہ قلبی عبادت ہے. آج ہم نے کن کن چیزوں کے اوپر بھروسہ کر لیا؟ گنڈوں کے اوپر ہمارا بھروسہ، تعویذوں کے اوپر ہمارا بھروسہ ہے، شرک ہے یہ، شرک ہے. اعتماد صرف اللہ کے اوپر، بنانے اور بگاڑنے کا اختیار صرف اللہ کے لیے خاص کرنا، یہ توحید ہے. اور یہ دونوں چیزیں شرک کی قبیل سے ہیں، گنڈا اور تعویذ دونوں. دلیل، دلیل ملاحظہ، دلیل اس طرح ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من عقد عقدۃ، جس نے گرہ لگائی، دیکھو یہ گرہ لائک دیٹ، اس طرح گرہ، من عقد عقدۃ، جس نے گرہ لگائی، ثم نفس فیہا، پھر اس میں پھونک مارا، فقد سحر، اس نے جادو کیا. ومن سحر فقد اشرک، جس نے جادو کیا اس نے شرک کیا. ومن تعلق شیئا وکیل الیہ، جو کسی چیز کو لٹکائے اللہ اس کے حوالے کر دیتا ہے. رواہ النسائی فی کتاب الایمان والشرائع، حضرت امام نسائی اس حدیث پاک کو کتاب الایمان والشرائع میں لائے ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرما رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی گرہ لگائے، گرہ لگانے کے بعد اس میں پھونک مارے، اس نے جادو کیا، اور جادو کرنے والا مشرک. دیکھیے یہ بینی انداز گنڈے کا ہے، گنڈا بنانے والا مشرک اور گنڈا پہننے والا مشرک، دونوں مشرک اس شرک میں مبتلا ہے. آج مسلمان کی نہیں، کہیں ان کے ہاتھوں پر فلاں درگاہ کا دھاگا بدھا ہوا ہے، کہیں بازوؤں کے اوپر دھاگا بدھا ہوا ہے، کہیں کمر کے اوپر دھاگا بدھا ہوا ہے، کہیں گردن میں تعویذ لٹک رہی ہے. اللہ اکبر، یہ حال ہے مسلمانوں کا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو شرک کہا، اس لیے کہ اس دھاگے کے اوپر بھروسہ ہوتا ہے کہ یہ فلاں درگاہ کا دھاگا ہے، اس دھاگے کے اندر طاقت ہے کہ ہماری بنا سکے اور ہمارے لیے نفع بخش ثابت ہو سکے. یہ توکل اللہ کے خلاف ہے، اسی وجہ سے اس کو شرک کہا گیا. تو گنڈا حرام، شرک، شرک. تعویذ، تعویذ کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد علی، حدیث، حدیث اس طرح ہے. وعن عقبۃ بن عامر الجہنی رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقبل الیہ راحت فبایا تسعۃ وامسک واحد، فقالوا یا رسول اللہ بایات تسعۃ وترکت هذا، قال ان علی تمیمۃ فادخل یده فقطعها فبایعه وقال من علق تمیمۃ فقد اشرک، رواہ احمد فی مسندی. یہ حدیث پاک اسی طرح حضرت امام احمد بن حنبل اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائے، ترجمہ حضرت عقبہ ابن عامر جوہنی جو اس روایت کے راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 10 آدمیوں کا وفد آیا، 9 آدمیوں سے آپ نے بیعت لے لی، ہاتھ بڑھا دیا، انہوں نے بیعت کر لی. ایک لڑکا، ایک نوجوان جب ہاتھ بڑھانے لگا بیعت کے لیے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. تو لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، 9 سے آپ نے بیعت لے لی، وہ ترکتا ہاتھ، اس کو چھوڑ دیا، کیا بات ہے، ہاتھ بڑھایا تو آپ نے ہاتھ کھینچ لیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، دیکھ نہیں رہے ہو، ان علیہ تمیمتن، تعویذ پہنے ہوئے ہو، تعویذ پہننے کی وجہ سے میں نے اس سے بیعت نہیں لی، میں مشرک سے بیعت نہیں لیتا، اس کے ہاتھ میں، اس کے گلے میں تعویذ ہے. جب اس لڑکے نے یہ سنا کہ تعویذ کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت نہیں لیے، تو فادخل یدہ فقطع، اپنا ہاتھ داخل کیا غیر میں، گلے والے میں پہنے ہوئے تھا، اپنا ہاتھ داخل کیا، فقطع، اسے کاٹ کر کے پھینک دیا، فبایعہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً سے بیعت کر، بیعت لے لی. اور اس کے بعد آپ نے ایک اصول بیان کیا، وقال، فرمایا، من علق تمیمتا فقد اشرک، جس نے تعویذ لٹکائی اس نے شرک کیا. اللہ، گویا کہ جو آدمی گنڈا یا تعویذ پہننے، بنانے، بیچنے میں مبتلا ہے، وہ آیت الکرسی کا منکر ہے، اس لیے کہ آیت الکرسی کے اندر یہ تعلیم دی گئی ہے کہ عبادت کی ساری شکلیں وہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے خاص ہے، یہاں تک کہ توکل بھی، توکل کسی اور کے اوپر نہیں ہونا، کسی گنڈے کے اوپر نہیں ہونا، کسی تعویذ کے اوپر نہیں ہونا. تو یہ دعویٰ ہے، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ کے علاوہ کوئی مستحق کی عبادت نہیں، کسی کے لیے سجدہ نہیں، کسی کے لیے رکوع نہیں، کسی کے لیے قیام نہیں، کسی کے لیے نظر و نیاز نہیں، کسی کو مشکل کشا نہیں سمجھا جا سکتا، اللہ کے علاوہ کسی کو غریب نواز نہیں مانا جا سکتا، اللہ کے علاوہ کسی کو بندہ نواز نہیں مانا جا سکتا، اللہ کے علاوہ کسی کو دستگیر نہیں سمجھا جا سکتا، اللہ کے علاوہ کسی کو مشکل کشا نہیں سمجھنا چاہے. یہ ساری چیزیں عبادت کی قبیل سے ہیں. اچھا، اب سوال یہ پیدا ہوا کہ اللہ ہی ساری عبادت کا مستحق کیوں؟ پہلی دلیل دی جا رہی ہے، الحی، اللہ ہی ساری عبادت کا مستحق اس وجہ سے ہے کہ وہ زندہ ہے. اللہ، یہ دلیل ہے پہلی، یعنی عبادت کا مستحق صرف وہی ہو سکتا ہے جو زندہ ہو.
اب آپ کہیں گے کہ ہم لوگ بھی تو زندہ ہیں، ہم لوگ بھی تو زندہ ہیں. جواب اس کا یہ ہے کہ ہماری زندگی عارضی ہے، ہم پہلے نہیں تھے، اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں وجود بخشا ہے، ہمیں حیات عطا فرمائی ہے. اس کی جو حیات ہے وہ حیات ذاتیہ ہے، حیات اصلیہ ہے، اور ہماری حیات حیات عارضی ہے. ہمارے پاس پہلے حیات نہیں تھی، ہمیں دی گئی، بعد میں حیات نہیں رہے گی، موت آ جائے گی. تو اصلی حیات سے متصف صرف اللہ تبارک و تعالی ہے. تو جو زندہ ہو وہی عبادت کا مستحق ہے، جو مر جائے، جو موت کو قبول کر لے، وہ کبھی بھی عبادت کا مستحق نہیں ہو سکتا. اب آپ یہ بتائیں کہ اولیاء مرے ہیں کہ نہیں مرے، ان کو یہ دنیاوی موت لاحق ہوئی ہے کہ نہیں لاحق ہوئی ہے؟ ارے نبی کے بارے میں صاف ہے کہ آپ کو موت ہوئی ہے، اور دیگر لوگوں کے بارے میں تو آپ کو فوراً تسلیم کرنا پڑے گا. اگر موت نبی کو آئی ہے تو دیگر لوگوں کے لیے تو بدرج اولا ماننا پڑے گا کہ ان کو موت آئی. دلیل اس طرح ہے، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانه لبین حاقنتی وزاقنتی فلا اکره شدت الموت لیحد بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابدا بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. رواہ المغازی، رواہ البخاری فی کتاب المغازی. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب المغازی میں لائے. جیسا کہ معلوم ہوا کہ راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مر گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، موت کا لفظ استعمال فرما رہی ہیں. ہم لوگ کیا بولتے ہیں؟ انتقال فرما گئے. اور کیا بولتے ہیں؟ پردہ فرما گئے. آپ حضرت عائشہ سے زیادہ باادب ہیں اور حضرت عائشہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت کی ہے آپ کو معلوم ہے؟ لیکن یہی محبوبہ بیوی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ چاہتی تھی، انہوں نے جملہ جو استعمال فرمایا ہے اس میں لفظ ماتا استعمال کیا ہے. مر گئے، ماتا مر گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. آج ہم لوگ کہتے ہیں موت بولنا یہ ذرا گستاخی ہے نبی کی شان میں. ارے اگر گستاخی ہے تو یہ لفظ تو حضرت عائشہ بول چکی ہیں. ہم کیا بولتے ہیں؟ انتقال کر گئے، پردہ فرما گئے. یعنی اپنے آپ کو ہم لوگ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی زیادہ باادب ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ فرما رہی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مر گئے، مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور کیسے انتقال ہوا آپ کا، آپ کی موت کیسے ہوئی؟ وَإِنَّهُ لَبَيْنَ حَاقِنَتِ وَزَاقِنَتِ. آپ میری ہنسلی اور میری ٹھوڑی کے درمیان ہیں. حاقنہ میں نے ہنسلی اور زاقنہ میں نے ٹھوڑی. گویا کہ آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے سے لگے ہوئے ہیں اور اسی حال میں آپ کو موت آئی ہے. حضرت عائشہ فرما رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ میں نے اپنے نبی کے اوپر موت کی ایسی شدت دیکھی ہے کہ اب کسی کو مرتا ہوا دیکھتی ہوں تو مجھے حیرت نہیں ہوتی، اس لیے کہ میں نے نبی کو جو دیکھا ہے اور آپ پر جو سکرات کا عالم تھا اتنا شدید تھا کہ آپ تو جانتے ہی ہیں، سیرت کی کتابوں میں آپ نے پڑھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سکرات موت میں اس قدر پریشان تھے، اتنی تکلیف ہو رہی تھی کہ آپ بار بار اپنے ہاتھوں کو بغل میں رکھے ہوئے پانی کے پیالے میں لے جاتے، ہاتھ کو بھگوتے اور اپنے چہرے کے اوپر ہاتھ کو ملتے تھے اور بار بار یہ فرماتے تھے کہ سکرات یہ کتنا سخت ہوتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی سکرات سے سب کو محفوظ رکھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سکرات دیکھ کر کے حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اب کسی کو مرتے ہوئے دیکھتی ہوں تو مجھے اتنا زیادہ ناپسندیدگی نہیں ہوتی، اتنی زیادہ حیرت نہیں ہوتی، اس لیے کہ میں نے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت اپنی آنکھوں سے دیکھی، شدت دیکھی آپ کے اوپر. استدلال یہ کرنا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے موت کی صاف صاف وضاحت یہاں حضرت عائشہ نے فرما دی. اب کوئی یہ کہے کہ دنیاوی موت کسی ولی کو نہیں آئی، کسی آدمی کو نہیں آئی، وہ اس حدیث کی خلاف ورزی کرتا ہے. ثابت ہوا کہ نبی کو بھی موت آ گئی، تمام ولیوں کو موت آ گئی، اور اللہ زندہ ہے، حی ہے وہ، لہذا وہی عبادت کے لائق، اس لیے کہ اس کے علاوہ کوئی زندہ ہے ہی نہیں. موت سب کو آنے والی ہے، صرف اللہ تبارک و تعالیٰ موت سے پاک ہے. یہ پہلی دلیل ہوئی عبادت کے مستحق ہونے کی، جو زندہ ہو وہی عبادت کے مستحق. اب سوال یہ پیدا ہوا کہ زندہ ہے کبھی مر جائے گا؟ القیوم سے اس کا جواب دیا جا رہا ہے. القیوم نہیں، ہمیشہ قائم رہنے والا ہے، کبھی مرے گا نہیں. اس کی حیات حیات ذاتی ہے، اصلی ہے، کبھی اس سے منفق ہونے والی نہیں، الگ ہونے والی نہیں. یہ اس سوال اور شبہ کا جواب ہے. حیات ہے اس کے پاس، وہ زندہ ہے، کیا کبھی مر جائے گا؟ القیوم سے جواب دیا گیا نہیں، وہ مرے گا نہیں، ہمیشہ رہنے والا ہے، ہمیشہ زندہ رہے گا. اب ایک شبہ اور پیدا ہوا
اچھا یہ جو زندہ ہے وہ کچھ کھا پی کر کے ہے، دیوتاؤں کے بارے میں یہ تصور ہے کہ وہ سومرس وغیرہ پی کر کے زندہ رہتے ہیں، تو کیا اللہ تعالیٰ بھی کچھ کھا پی کر کے قائم ہے اور اس کی زندگی باقی ہے کھانے پینے کی وجہ سے؟ جواب دیا گیا قیوم ہی سے، نہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ اپنی ذات سے قائم ہے، جو کھائے پیے وہ معبود نہیں ہو سکتا۔ اسی وجہ سے عیسائیوں کے عقیدے کا رد کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا تم مریم کو خدا مانتے ہو، تم عیسیٰ کو خدا مانتے ہو، کانا یا کلان اتوام، دونوں کھانا کھاتے تھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک ہی جملے میں ان کے الوہیت کے عقیدے کی تردید فرما دی کہ دونوں کھانا کھاتے تھے، حضرت عیسیٰ بھی کھانا کھاتے تھے اور حضرت مریم بھی کھانا کھاتی تھی، اور جو کھانا کھائے، جو کھانے کا محتاج ہو، وہ کبھی عبادت کے لائق نہیں ہو سکتا۔ اللہ بغیر کھائے، بغیر پیئے، بغیر کسی احتیاج کے قائم ہے، اس کو اپنی بقا کے لیے، اپنی حیات کے لیے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، بے نیاز ہے وہ۔ پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے زندہ بھی ہے، قائم بھی ہے، ہمیشہ رہے گا، وہ کچھ کھاتا پیتا نہیں ہے، اچھا کوئی آدمی کبھی دعا کرے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، تو کیا ایسا کوئی لمحہ ہوتا ہے اس کا کہ وہ سویا ہوا ہو اور یہاں سے دعا کی جائے تو وہ سنے نا؟ کہا کہ ایسا نہیں ہے، مجھے نہ تو اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے۔ لا تاخذوا سنۃ ولا نوم، گھنٹہ بجانے کی ضرورت نہیں ہے کہ گھنٹہ بجا کر کے جگایا جاؤں، میں ہمیشہ جاگتا رہتا ہوں۔ کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی پریشان حال دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور میں اس کی دعا کو نہ سنوں۔ اب یہاں دو لفظ استعمال کیے گئے، سنا اور نوم، سنۃ المانے اونگ اور نوم کہتے نیند کو، یہ دو لفظ استعمال کیوں کیے گئے؟ جواب یہ ہے کہ سنا کہتے اونگ کو اور نوم کہتے نیند کو، اونگ یہ غفلت کی ابتدا ہے اور نوم غفلت کی انتہا ہے، اونگ سے غفلت شروع ہوتی ہے اور نیند میں چلا گیا تو غفلت کی انتہا ہو گئی۔ بتایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالی غفلت کی ابتدا سے بھی پاک ہے اور غفلت کی انتہا سے بھی پاک ہے، غفلت اس کے پاس پھٹکتی بھی نہیں ہے۔ یہ ہے اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں ایک شبہ کا جواب۔ کبھی بھی انسان دعا کے لیے ہاتھ اٹھا سکتا ہے، کیا اس کے علاوہ کوئی ہے اس صفت کا مالک؟ نہیں، اللہ نے ایک جگہ اس کی تردید فرمائی، ذالکم اللہ ربکم لہ الملک والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، یہ اللہ ہے، یہ تمہارا پروردگار ہے، لہ الملک اسی کی بادشاہت ہے، والذین تدعون من دونہ اللہ کو چھوڑ کر کے جن کو تم پکارتے ہو، جن کی تم عبادت کرتے ہو، جن کو تم پکارتے ہو، ما یملکون من قطمیر، ان کے پاس قطمیر تک کی ملکیت نہیں ہے، وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں۔ قطمیر جانو کسے کہتے ہیں؟ خجور کی گٹھلی کے اوپر جو سفید سا چھلکا ہوتا ہے، وہ چھلکے بھی مالک نہیں ہے۔ اور آگے فرمایا گیا ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم، اگر تم ان کو پکارو تو تمہاری پکار کو نہیں سن سکتے، ولو سمعوا بالفرض محال، اگر وہ سن لے تو مستجابوا لکم، تو تمہارا کچھ بنا بگاڑ نہیں سکتے، ولا ویوم القیامت یکفرون بشرککم، اور ان کو جو تم مشکل کشا مان رہے، ان کو جو تم حاجت روا مان رہے، ان کو جو تم دستگیر مان رہے، ان کے لیے سجدہ جائز رکھ رہے، ان کے لیے رکوع جائز رکھ رہے، عبادتیں ان کے لیے جائز رکھ رہے، تو یہ تو قیامت کے دن تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِالشِّرْكِكُمْ، یہ قیامت کے دن تمہارے اس شرک کا انکار کر دیں گے۔ اسے یہ پتا چلا کہ اللہ کے علاوہ کسی کو پکارنا اور یہ عقیدہ رکھنا کہ وہ ہماری باتیں سنتا ہے اور سننے کے بعد ہماری حاجت روائی بھی کر سکتا ہے، یہ شرک ہے۔ تبھی تو کہا گیا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، قیامت کے دن وہ تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ، اللہ سے بہتر خبردار کرنے والا اس بارے میں اور کون ہو سکتا ہے جو تمہیں خبر دے۔ اور آگے فرمایا گیا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے دنیا کے تمام انسانوں تم اللہ کے محتاج ہو، تم سب، واللہ الغنی الحمید، اللہ تبارک و تعالی ہی صرف بے نیاز ہے اور وہی تعریف کے قابل ہے۔ اور آگے بڑی تفصیل سے اس بات کو سمجھایا گیا کہ ان شاء یذھبکم ویاتی بخلق جدید، اگر وہ چاہے تو تم کو مٹا کر کے ایک نئی مخلوق لے آئے، وما ذلك على الله بعزيز، یہ چیز اللہ کے اوپر کچھ مشکل نہیں ہے۔ اور آگے فرمایا ولا تزر وازرۃ وزر اخرى،
کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَى حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ, اگر کوئی آدمی گناہوں کا بوجھ لیے ہوئے تو کوئی آدمی اس کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا. اللہ اکبر. وَمَنْ تَزَكَّى فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ, جو آدمی اپنے آپ کو شرک سے پاک کرے گا تو وہ اپنے فائدے کے لیے پاک کرے گا. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ایک دن جانا ہے. اور آگے ایک تمہید بات کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھو شرک کی کیسی تردید فرما رہا ہے, کہہ رہا ہے کہ وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ, اندھے اور بینا دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں. وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ, روشنی اور تاریکی دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ, دھوپ اور چھاؤں دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں. تو جس طرح اندھے اور بینا دونوں برابر نہیں ہو سکتے, تاریکی اور روشنی دونوں برابر نہیں ہو سکتے, دھوپ اور چھاؤں دونوں برابر نہیں ہو سکتے, اسی طرح ہما استویل حیاء ولا نموار, مردے اور زندے برابر نہیں ہو سکتے. اللہ زندہ ہے, اس کے علاوہ سب کو موت آنے والی ہے, تو اللہ تبارک و تعالی ہی کے لیے عبادت صرف جائز ہے, بقیہ عبادت کی کوئی شکل کسی کے لیے جائز نہیں. تو لا تاخذ سنۃ ولا نوم, ایک شبہ پیدا ہوا تھا اس کا جواب اسی سے دیا گیا. اچھا, کہتے ہیں کہ کسی نے دعا مانگی, مصلحت متقاضی ہے کہ اس کی دعا قبول نہ کی جائے, اگر یہ چیز اس کو دے دی گئی تو نقصان دہ ہے, تو کیا کوئی ہے جو اللہ پر زور ڈال کر کے وہ منوا لے, اس کو دلوا دے؟ جیسا کہ آج کل عقیدہ یہ ہے کہ اگر اللہ کسی کو کچھ نہ دینا چاہے تو کچھ لوگ ہیں جو اللہ پر دباؤ ڈال کر کے دلوا سکتے ہیں, تبھی تو بیٹا مانگنے کے لیے دوسری جگہ جاتے, بیٹی مانگنے کے لیے دوسری جگہ جاتے, کچھ مانگنے کے لیے دوسری جگہ جاتے, جبکہ بیٹا وہی دیتا ہے, بیٹی وہی دیتا ہے, سب کچھ وہی عطا کرتا ہے, لیکن دوسری جگہوں پر جاتے. تو اگر اللہ نہ دینا چاہے تو کیا کوئی دباؤ ڈال کر کے اللہ پر دلوا سکتا ہے اللہ سے؟ فرمایا نہیں. لہو الا هو الحی القیوم لا تاخذ سنۃ ولا نوم, زمین اور آسمان کے اندر جو کچھ ہے وہ سب اسی کی ملکیت ہے. اب بتائیے, جب سب اسی کی ملکیت ہے تو ہر انسان اس کی ملکیت ہوا, اللہ آقا اور سب اس کے غلام. اب غلام کی کیا مجال کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے, آقا کے سامنے لبکشائی کر سکے اور زور ڈال کر کے آقا سے کوئی بات منوا سکے؟ غلام کے پاس اتنی جرات کہاں کہ وہ آقا کے اوپر دباؤ ڈال کر کے کوئی چیز منوا سکے؟ اچھا, دباؤ ڈال کر کے منوا نہیں سکتا, ریکویسٹ تو کر سکتا ہے, سفارش کر سکتا ہے. اس کا جواب آگے دیا جا رہا ہے, منزل الذی یشفع عندہ الا باذنہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کون سفارش کر سکتا ہے؟ گویا اپنی مرضی سے کوئی سفارش بھی نہیں کر سکتا جب تک اللہ اجازت نہیں دے سفارش کی. اچھا, ایک شبہ کا جواب ہے آگے. شبہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے, دباؤ ڈال کر کوئی چیز نہیں دلوا سکتے اور اللہ کی اجازت کے بغیر سفارش بھی نہیں کر سکتے, اگر سفارش کی اجازت مل جائے تو کیا سب کے لیے سفارش کر سکتے ہیں؟ یہ سوال پیدا ہوا. اللہ فرما رہا ہے ایسا بھی نہیں ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, جو سفارش کر رہا ہے اس کے بارے میں بھی ہم جانتے ہیں, اس کی پوری زندگی ہمارے سامنے, اور جن کی سفارش کے بارے میں اذن دیا گیا ہے, اجازت دی گئی, اس کے بھی آگے پیچھے کے احوال سے ہم باخبر ہیں. یہ توحید والا تھا یا یہ مشرک تھا؟ اگر وہ مشرک ہے تو پھر اللہ کے رسول کو یا کسی کو بھی سفارش کی اجازت نہیں دی جا سکتی. یہ میں نہیں کہہ رہا, ایک حدیث میں ہے, حدیث اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکل نبی دعوت مستجابہ فتعجل کل نبی دعوتہ وانی اختبات دعوتی شفاعت لامتی یوم القیامہ فہی نائلۃ انشاءاللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا, رواہ مسلم کی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو کتاب الایمان میں لائے. حضرت ابو ہریرہ فرما رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر نبی کی ایک دعا اللہ نے گارنٹی دے دی ہے کہ قبول ضرور کروں گا. یوں تو نبیوں کی بہت ساری دعائیں اللہ قبول کرتا ہے, لیکن ایک دعا کے بارے میں تمام نبیوں سے کہہ دیا کہ ایک دعا تمہاری ضرور قبول کروں گا. فتعجل کل نبی دعوتہ, تمام انبیاء کرام نے اپنی دعا دنیا میں صرف کر ڈالی, لیکن میں نے دعا دنیا میں صرف نہیں کی ہے. وانی اختبات دعوتی شفاعتا لامتی یوم القیامہ, میں نے اپنی دعا کو
چھپا کر رکھا ہوا ہے، اور اپنے امتیوں کی سفارش میں اسی دعا کے ذریعے کروں گا، میں نے اس دعا کو بچا کر رکھا ہوا ہے، دنیا میں اس کو صرف نہیں کیا ہے۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سفارش کا اذن مل گیا، اب کیا سب کے لیے آپ سفارش کریں گے؟ نہیں۔ آگے اسی شبہ کا جواب ہے، فَيَنَائِلَتُنْ اِنشَاء اللہ مَن مَاتَ مِنْ اُمَّتِ لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا، اس سفارش کے دائرے میں وہی آئے گا جس نے اللہ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہیں کیا ہوگا۔ گویا اجازت دی جائے گی تو موحد کے لیے جو گنہگار ہوگا، کہ آپ اس کی اجازت، آپ کو اس کی اجازت ہے، اس گنہگار موحد کی آپ سفارش کیجئے۔ گویا اجازت آپ کو دی جائے گی موحد گنہگار کی سفارش کرنے کی، اور موحد گنہگار ہی کی سفارش کرنے کا آپ کو اذن دیا جائے گا، مشرک کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ اس کی سفارش آپ کریں۔ تو اس شبہ کا جواب ہے کہ کیا سفارش کی اجازت ملنے کے بعد ہر ایک کی سفارش کر سکتے؟ نہیں، مشرک کی سفارش نہیں کر سکتے۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اللہ کو معلوم ہے یہ توحید والا تھا کہ شرک والا تھا۔ اچھا، ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، اللہ یہ فرمانا چاہ رہا کہ یہ جو سفارش کر رہا ہے، کیا اسے جس کی سفارش کرنے کا میں نے اذن دیا ہے اس کی زندگی کے تمام احوال سے باخبر ہے؟ نہیں، اس کا علم ناقص ہے، وہ اپنے علم ناقص کے بنا پر اس کی سفارش کر رہا ہے، مجھے معلوم ہے کہ دنیا میں اس نے کیا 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 ہے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ اپنے رحم کی وجہ سے میں اس کی سفارش قبول کر لوں گا، وہ میری معلومات میں کوئی اضافہ نہیں کر رہا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم محیط کامل، اور دنیا کے تمام انسانوں کا، یہاں تک کہ جو سفارش کر رہا ہے اس کا بھی علم ناقص ہے۔ اب یہاں اس بات کی تردید ہو گئی، لوگ یہ عقیدہ رکھتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ما کانا و یکون تھا، یعنی آپ کو تمام چیزوں کا علم دے دیا گیا تھا، جسے علم غیب کہتے، یہاں اس کی تردید ہو گئی۔ ولا یحیطون بشیء من علمہ، دنیا کے تمام انسانوں کا علم ناقص، اللہ کا علم کامل۔ اچھا، اب سوال یہ پیدا ہوا کہ اس کائنات کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکومت ہے، اس کا اقتدار ہے، کوئی چپا ایسا ہے جس کے اوپر اللہ کے علاوہ کسی اور کا اقتدار ہو، کوئی اپنی چلا رہا ہو؟ جیسے کہتے نہیں ہیں فلاں جگہ فلاں پیر کی چلتی ہے، گلبرگا کے بابا کے بارے میں نے سنا کہ جب زلزلہ آیا تھا تو گلبرگا میں بھی جھٹکے محسوس کیے گئے تھے زلزلے کے، لیکن کچھ نقصان نہیں ہوا۔ لوگوں کا عقیدہ کیا بن گیا کہ زلزلے کا جھٹکا لاتور وغیرہ سے ہوتا ہوا، تباہی مچاتا ہوا اس طرف بھی آیا تھا، لیکن اس زلزلے کو بابا نے اپنے کلس کے اوپر لے لیا تھا، اس وجہ سے گلبرگا والے زلزلے کے جھٹکے سے محفوظ رہے۔ اللہ اکبر، یہ عقیدہ ہے۔ تو کیا کسی چپے کے اوپر اللہ کے علاوہ کسی کو حکمرانی ہے کہ اللہ اگر کوئی آفت نازل کرے تو کوئی اس کو دور کر دے اللہ کے علاوہ؟ کہا گیا نہیں، وسع کرسی السماوات والارض، اللہ کی کرسی ہر چیز کو گھیرے ہوئے، کائنات کی ہر شے کو، کائنات کے چپے چپے کے اوپر اسی کا اقتدار ہے، کسی اور کی نہیں چلتی، صرف اسی کی چلتی ہے، اسی کی حکومت ہے، کوئی بھی گوشہ ہو، کوئی بھی چپا ہو کائنات کا۔ اچھا، اب یہ سوال پیدا ہوا، اتنی بڑی کائنات ہے، سائنس کے پیمانے تھک تھک جاتے ہیں، اتنی وسعت ہے کائنات میں، یہ اتنی بڑی کائنات اکیلے چلا رہا ہے، بھاری تو نہیں پڑ رہا ہے، کوئی سپورٹر تو نہیں ہے، کوئی فرشتہ مدد کر رہا ہو، کوئی بابا مدد کر رہا ہو، کوئی پیر مدد کر رہا ہو، کوئی سپورٹر ہے کہ نہیں، اکیلے کیسے سنبھال رہا ہے؟ سوال کا جواب دیا جا رہا ہے، ولا یعودہ حفظہما، پورے کائنات کی زمین اور آسمان کی حفاظت، ان کی نگرانی اللہ کے اوپر بھاری نہیں ہے، بوجھ نہیں ہے، اکیلا بغیر کسی سپورٹ کے سنبھال لائے ہو، یہ ہے اس کا پاور، یہ اس کی طاقت۔ اور اس کے بعد آخری جملے میں جو نواں جملہ ہے دلیل کا، یہ بتایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالی کی ان صفات سے کون اعراض کرتا ہے اور اعراض کرنے کی وجہ سے شرک میں مبتلا ہوتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو صفتوں کا صحیح علم نہ ہونے کی وجہ سے۔ کون سی دو صفتیں ہیں؟ علی، علی معنی بلند، اور دوسرے عظیم، عظمت والا، قدر والا، مرتبے والا۔ یہ دو صفتیں انسان ذہن میں نہیں رکھتا، اگر اسے معلوم ہو جائے کہ اللہ سب سے بلند ہے، اس سے زیادہ بلند کوئی نہیں، اور علو کی ضد
سفلہ ہے، سب اس کے نیچے ہیں، تو پھر اللہ کے علاوہ چھوڑ کر کے کسی کے در پہ نہیں جائے گا۔ بلند سمجھتا ہے تبھی تو جاتا ہے، اگر اسے معلوم ہو جائے کہ اللہ کے علاوہ کوئی بلند نہیں ہے، وہی بلند ہے، وہی علی ہے، تو اس کے در کو چھوڑ کر کے کسی دوسرے در پہ نہیں جائے گا۔ اور اللہ ہی عظمت والا ہے، اللہ ہی مرتبے والا ہے، اس جیسا عظیم، اس جیسا مرتبے والا اور کوئی نہیں ہے۔ اس کی عظمت اور اس کی بڑائی کا، اس کے بڑے ہونے کا اگر صحیح تصور ہو جائے تو ہر ایک کو چھوٹا مانے گا، بڑے کو چھوڑ کر کے کوئی چھوٹے کے پاس نہیں جاتا۔ اگر ان دونوں صفتوں کا صحیح تصور انسان کو ہو جائے تو کبھی شرک میں مبتلا نہیں ہوگا۔ دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے اس چھوٹی سی آیت کے اندر کس جامع انداز میں اپنی صفات کا صحیح تصور پیش کر دیا ہے اور توحید فی صفات کو کس طرح واضح کر دیا گیا ہے۔ کاش لوگ اس آیت کریمہ کے اوپر غور کرتے، اور غور کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کا صحیح تصور کر کے زندگی میں شرک سے اپنے آپ کو بچاتے، اپنے دامن کو شرک سے محفوظ رکھتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں شرک اور بدعت دونوں سے محفوظ رکھے، جب تک زندہ رکھے، ایمان، توحید اور صحیح عقیدے کے اوپر زندہ رکھے، موت دے تو توحید کے اوپر، ایمان کے اوپر۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔